لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا اللہ تعالیٰ کی تعریف حمد و ثناء اور اس کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد حج اسلام کے پانچ بنیادی ارکان میں سے ایک رکن ہے اور ہر اس مسلمان پر زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے جس کے پاس بیت اللہ تک آنے جانے کے اخراجات ہوں۔ حج کی ادائیگی ایک ایسا عمل ہے کہ اگر آدمی اخلاص کے ساتھ اور اللہ کی رضا کے لیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ادا کرتا ہے تو وہ گناہوں سے اس طرح پاک ہو جاتا ہے جس طرح آج ہی وہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ حج ایک ایسی عبادت ہے کہ جس میں انسان کا مال بھی خرچ ہوتا ہے اور جسم کا بھی استعمال ہوتا ہے۔ یہ عبادت مالی بھی ہے بدنی بھی ہے۔ حج ایک ایسی عبادت ہے کہ جس سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے اور سمجھنے کا موقع ملتا ہے اور زندگی گزارنے کا ایک بڑا درس حج کے اندر ہے۔ اگر حج کرنے والا صحیح معنی میں حج کی ادائیگی کرے، اس کی اہمیت کو سمجھے اور ریاکاری سے اپنے آپ کو دور رکھے۔ حج تین قسم کے ہوتے ہیں۔ جو لوگ حج کے لیے جا رہے ہیں یا جو لوگ نہیں بھی جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے گھر کی زیارت سب کو کرائے، وہ بہت دھیان سے ان مسائل کو اور ان سب چیزوں کو سمجھ لیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا، آپ کے ساتھ بہت سے صحابہ کرام تھے، تو آپ نے اس موقع پر ارشاد فرمایا تھا خذوا عنی مناسککم، مجھ سے حج کے مسائل سیکھ لو۔ کوئی بھی عبادت ہو، نماز ہو، زکاۃ ہو، روزہ ہو، حج ہو، اس کو ادا کرنے سے پہلے اس کا طریقہ، اس کے مسائل جاننا بھی ضروری ہے۔ اس لیے حج پر جانے والے کے لیے ضروری ہے کہ وہ مسائل سیکھ کر جائے۔ تو حج کی تین قسمیں ہیں۔ ایک ہے حج تمتع، دوسرا ہے حج قران، تیسرا ہے حج افراد۔ حج تمتع وہ حج ہے کہ جس میں عمرہ اور حج الگ الگ ادا کیا جاتا ہے۔ جب یہاں سے جائیں گے تو عمرہ ادا کریں گے، عمرے کی ادائیگی کے بعد احرام کھول دیں گے، پھر جب حج کا وقت آئے گا تو حج کے لیے احرام باندھیں گے۔ اس کا طریقہ ابھی انشاءاللہ میں بیان کروں گا۔ اسے کہتے ہیں حج تمتع۔ دوسرا ہے حج قران۔
قران وہ حج ہے کہ جس میں عمرے اور حج کا ایک ساتھ احرام باندھا جاتا ہے. مکہ مکرمہ پہنچ کر عمرے کی ادائیگی کرنے کے بعد احرام نہیں کھولا جاتا, احرام ہی کی حالت میں رہنا ہے اور حج کے وقت حج کرنے کے بعد احرام کھولنا ہے. اسے کہتے ہیں حج قران. تیسرا ہے حج افراد. حج افراد وہ حج ہے کہ جس میں صرف حج کیا جاتا ہے, عمرہ نہیں ہوتا. مکہ مکرمہ پہنچ کر بیت اللہ کا طواف تو کیا جاتا ہے لیکن وہ طواف عمرے کا طواف نہیں ہوتا, بلکہ اسے طواف قدوم کہتے ہیں, اور احرام ہی کی حالت میں رہنا ہے حج تک, حج کے بعد احرام کھولنا ہے. تو اس میں صرف حج ہے, عمرہ شامل نہیں ہے. تو یہ تین طریقے حج کے ہیں. علماء کرام کے درمیان اس مسئلے میں اختلاف ہے کہ کون سا طریقہ افضل ہے. بعض کہتے ہیں قران افضل ہے, کچھ کہتے ہیں تمتع افضل ہے. لیکن اس میں صحیح بات یہ ہے کہ حج تمتع افضل ہے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج کا ارادہ فرمایا اور قربانی کے جانور آپ کے ساتھ تھے, اسی سفر میں حج تمتع کے احکام نازل ہوئے, تو آپ نے فرمایا مجھے پہلے سے معلوم ہوتا تو میں بھی تمتع کا احرام باندھ لیتا. اس لیے جو لوگ قربانی کا جانور جن کے پاس نہیں ہے وہ اپنے احرام کو تمتع کا احرام میں تبدیل کر لیں. تو اس طریقے سے تمتع دیگر قسموں سے افضل ہے. حج کو جانے والے کے لیے ضروری ہے کہ حلال پیسہ ہو, تبھی حج قبول ہوگا. اگر آدمی حرام مال کے ذریعے حج کرتا ہے تو ایسا حج اللہ تعالیٰ کے یہاں قبول نہیں ہوتا. جب میقات سے آدمی تلبیہ پکارتا ہے لبیک اللہم لبیک, تو اگر مال حرام سے حج کر رہا ہے تو جواب دیا جاتا ہے لا لبیک ولا سعدیک, تمہاری حاضری قبول نہیں ہے اور تمہاری کوئی نیکی قبول نہیں. تو پہلی چیز تو یہ ہے. دوسری بات جو میں نے عرض کی کہ سیکھ کر جانا چاہیے حج کی تیاری, یعنی سفر کی تیاری. سفر کی تیاری کے لیے جو ضروری سامان ہے, یعنی پہننے کے کپڑے ہیں, ایک دو چادر ہیں, اوڑھنے کی چادر ہے, بچھانے کی چادر ہے, اس طرح کا سامان آدمی اپنے ساتھ لے اور اپنی ضرورت اور خرچ کے لیے پیسہ. بہت زیادہ سامان جمع کرنا اور بہت زیادہ بوجھ اپنے ساتھ لے کر جانا یہ ٹھیک نہیں ہے. سفر میں آدمی جتنا ہلکا پھلکا رہے گا اتنا ہی اچھا ہے. اس لیے کم سے کم سامان لے کر جائیں. پہلے یہ ہوا کرتا تھا جب وہاں لوگوں کو کھانا بنانے کی اجازت تھی جس زمانے تک, تو لوگ یہاں سے کھانے پکانے کا سامان اپنے ساتھ لے جاتے تھے. اس میں آٹا, چاول, دالیں, گھی, مسالے, تو بڑا سامان رہتا تھا لوگوں کے پاس. اب اس کی ضرورت نہیں ہے, اب وہاں اجازت نہیں ہے, اس لیے یہاں سے کھانے پینے کی اشیاء لے جانا, آٹا, دال, چاول, یہ فضول چیز ہے. اب وہاں کیٹرنگ کے ذریعے کھانے کا انتظام لوگ کرتے ہیں, یا ہوٹل ہے وہاں کھانا کھائیے. تو اب اتنا سارا سامان لے جانے کی اور بوجھ لادنے کی ضرورت نہیں ہے. احرام کی دو چادریں مردوں کو لینی ہیں,
ढाई ढाई मीटर की दो चादरें आप ले लें। तौलिए का भी एहराम आता है, वो भी जो चाहे इस्तेमाल करें, या फिर लट्ठा है, सफ़ेद कपड़ा है, उसका आप एहराम ले लें। अपनी सहूलत के लिए आप चाहें तो एक आदमी दो जोड़ियां भी ले सकता है। इसी तरह आपने इस्तेमाल के लिए जूता पहनते हैं, एक आध जोड़ी चप्पल रख लें, ताकि वहाँ आने जाने के लिए आप हरम तक जाने आने के लिए इस्तेमाल कर सकें। तो जो ज़रूरी सामान है सफ़र का, उसका इंतज़ाम आदमी को करना चाहिए। औरतों के लिए एहराम का अलग से कोई कपड़ा नहीं होता, औरत का जो अपना लिबास है वही उसका एहराम है, उसे सिर्फ नियत करनी है। अब हमारे यहाँ एक और चलन निकल पड़ा है कि वो स्कार्फ टाइप एक सफ़ेद कपड़ा औरतें इस्तेमाल करती हैं, उसे समझती हैं कि ये एहराम है औरत का, तो उस तकल्लुफ़ की ज़रूरत नहीं है। औरत का जो बुरका है, दुपट्टा है, उसे सर ढक के रखना है, लाजिम है, ज़रूरी है, तो वो उसका इस्तेमाल करे। अलग से मज़ीद कोई फालतू कपड़ा या इजाफी कपड़ा एहराम के नाम पर औरत को नहीं लेना है। आप जब अपने सामान की पैकिंग करेंगे तो एक सामान तो होता कि लगेज में चला जाता है, काउंटर पर हवाई जहाज़ में दे दिया जाता है। एक सामान होता है जिसको कहते हैं हैंड कैरी, यानी एक छोटा बैग 7-8 किलो का, उसे आदमी हाथ में ले लेता है, जो लेकर जहाज़ में चला जाता है। तो ये याद रखें कि एहराम का जो कपड़ा है उसे आपको अपने हैंड कैरी में रखना है, लगेज वाले सामान में अपनी अटैची में मत रखिएगा, क्योंकि काउंटर पर आप अटैची दे देंगे वो चली जाएगी जहाज़ में। अब वो सामान आपको वहाँ पहुँचकर, अगर आपकी फ़्लाइट मदीना जा रही है तो मदीना के एयरपोर्ट पर मिलेगा, जिद्दा जा रही है तो जिद्दा के एयरपोर्ट पर मिलेगा। चूँकि एहराम का कपड़ा आपको यहीं एयरपोर्ट पर पहन लेना है, तो फिर आप परेशान हो जाएंगे, जैसा वो तो लगेज में चला गया, मिल नहीं रहा। इसलिए हैंड कैरी में हाथ का सामान जो आपका है, एहराम का कपड़ा, उसमें रखिए। ये बात बहुत याद रखने की है, एयरपोर्ट पर लोग कभी कभी भूल जाते हैं रखना उसमें, तो परेशान होते हैं। अच्छा, हज को जाने से पहले अपने मामलात, अपने कारोबार, अपने घर की सारी चीज़ों का आदमी को मामला ठीक कर लेने चाहिए। अपने घर के घर वालों को, अपने बच्चों को, अपने कारोबार का हिसाब व किताब समझा कर, लेन देन समझा कर, किससे लेना है किससे देना है, सब करके सफ़र पर निकलना चाहिए। सफ़र में सवारी पर सवार होने के वक्त जो दुआ पढ़ी जाती है उसको याद कर लें। जहाँ जहाँ जिन मकामात पर जो मसनून दुआएं हैं उनको याद करें, और उन दुआओं को उन मकामात पर पढ़ें। आजकल हमारे माशरे में बहुत सी ऐसी रस्में हो गई हैं कि जिनसे बचना बहुत ज़रूरी है। उनमें एक रस्म ये है कि हज पर जाने वाला जाने से पहले रिश्तेदारों की, दोस्तों की और जान पहचान वालों की दावत रखता है। 100-200 लोग इकट्ठे होते हैं, वो उसके गले में फूलों के हार डालते हैं। अब तो नोटों के हार भी चल रहे हैं, जैसे शादी के मौके पर होता है। करीबी रिश्तेदार जोड़े लेकर आ रहे हैं, कपड़ा लेकर आ रहे हैं, औरत के लिए भी मर्द के लिए भी। इस बुरी रस्म से बचें, ये सब फजूल खर्ची है और गैर इस्लामी चीज़ है। हज इबादत है, फरीज़ा है, रिया से, नमूद से, दिखावे से बचना चाहिए और बचाना चाहिए। आपने देखा होगा कई हजरात
اپنے گھر سے ایئرپورٹ تک گلے میں ہار ڈالے چلے جا رہے ہیں. کیوں بھائی؟ کیوں آپ نے گلے میں ڈالا ہوا ہے؟ اگر ذہن میں یہ ہے کہ راستے میں لوگ ہمیں دیکھیں کہ فلاں صاحب حج کو جا رہے ہیں, ایئرپورٹ پر بھی ہماری شناخت الگ رہے کہ یہ حاجی صاحب ہیں حج کو جانے والے ہیں, تو یہ دکھاوا ہے. اور کسی بھی عبادت میں اگر دکھاوا شامل ہوگا تو وہ عبادت برباد ہو جائے گی, حقارت ہو جائے گی, اس کا کوئی فائدہ نہیں. اس لیے دکھاوے سے جتنا بچا جا سکے بچیے, اور اپنے پیسے کو سنبھال کر رکھیے, فضول خرچی میں مت بہائیے. جانے سے پہلے بھی دعوت ہوتی ہے, آنے کے بعد بھی دعوت ہو رہی ہے. اور اب تو اتنا رواج بڑھ گیا ہے کہ اس کے لیے باقاعدہ کارڈ چھاپے جا رہے ہیں, شادی ہالوں ہال کو بک کیا جا رہا ہے, وہاں دعوت ہو رہی ہے. تو حج کرنے والے کو ان تمام فضول چیزوں سے بچنا چاہیے اور ریا سے بچنا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ تابعین اور بعد میں ائمہ اور فقہا نے کبھی ایسا نہیں کیا. کسی نے بھی نہ جانے سے پہلے دعوت کی, نہ جانے آنے کے بعد دعوت کی. تو اس طرح کی فضول خرچیوں سے اور ایسی رسموں سے بچنا چاہیے. آپ اپنے گھر سے نکلیں, گھر سے نکلنے کی جو دعا ہے وہ پڑھیں. سواری پر سوار ہوں تو سواری پر سوار ہونے کے بعد پڑھنے کی جو دعا ہے اسے پڑھیں. ایئرپورٹ پہنچ جائیں, ساری قانونی کارروائیوں سے فارغ ہونے کے بعد جب آپ ویٹنگ ہال میں جائیں تو اب یہاں پر آپ کو اپنے کپڑوں کو چینج کرنا ہے. وہ اس لیے کہ آپ جس میقات سے گزریں گے, میقات ایک اصطلاحی لفظ ہے, میقات اس مقام کو کہتے ہیں جہاں سے حاجی حج کرنے والا یا عمرہ کرنے والا احرام پہنتا ہے, نیت کرتا ہے, اس مقام کو میقات کہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ کے چاروں طرف وہ مقامات مقرر کیے کہ جہاں سے دنیا کے مختلف کونوں سے, علاقوں سے آنے والے ان مقامات سے احرام باندھیں گے, نیت کریں گے. ہمارے ملک ہندوستان سے جب پانی کے ذریعے سفر ہوتا تھا تو ہماری میقات ہوا کرتی تھی یلملم. جدہ پہنچنے سے پہلے سمندر ہی میں کے محاذات پر وہ مقام ہے, وہاں پانی کا جہاز رکتا تھا اور سارے حاجی وہیں سے احرام پہنتے تھے اور نیت کرتے تھے, تب وہ آگے ساحل تک پہنچتا تھا. اس کو یلملم کہتے ہیں, سعدیہ بھی اس کا نیا نام ہے. لیکن اب جب سے ہوائی سفر شروع ہو گیا ہے تو ہماری میقات تبدیل ہو گئی ہے. اور مجھ کو بڑی حیرت ہوتی ہے, آج بھی لوگ کتابوں میں ہندوستان والوں کی میقات یلملم لکھ رہے ہیں. تو یلملم ہوا کرتی تھی جب پانی کے جہاز سے جاتے تھے, اب ہماری میقات ہے قرن المنازل, جو اہل نجد اور طائف وغیرہ کے راستے سے آنے والوں کی میقات ہوتی ہے. کیونکہ ہمارا انڈیا سے جب ہوائی جہاز اڑتا ہے اور وہ سعودی عرب کی حدود میں داخل ہوتا ہے تو وہ ریاض کے اوپر سے گزرتا ہے. ریاض کے اوپر سے گزرتے ہوئے جدہ پہنچے گا تو قرن المنازل ہمارے راستے میں آتی ہے, اور جہاز کا عملہ اعلان کرتا ہے کہ اب ہم میقات سے گزرنے والے ہیں, نیت کر لیجئے. تو چونکہ آدمی ہوائی جہاز میں ہوتا ہے, ہوائی جہاز میں کپڑوں کی تبدیلی, کپڑوں کا اتارنا, پھر احرام کی چادروں کا پہننا, یہ ہوائی جہاز کے کو ڈسٹرب کرے گا اندر مسافروں کو. اس لیے علماء نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ آپ جس ایئرپورٹ سے سفر کر رہے ہیں وہیں اپنے کپڑوں کو چینج کر لیں, سلے ہوئے کپڑے اتار دیں اور احرام کی دو چادریں آپ پہن لیں. ابھی احرام کی پابندیاں آپ پر لاگو نہیں ہوئی ہیں, جب میقات آئے گی
اعلان ہوگا کہ میقات سے گزرنے والے ہیں تو وہاں سے نیت کرنی ہے، تلبیہ پکارنا ہے، تو احرام کی پابندی آپ پر شروع ہو جائے گی. مسئلہ سمجھ میں آ گیا نا؟ تو جب آپ امیگریشن وغیرہ سے فارغ ہوں گے تو ایئرپورٹ کے ویٹنگ ہال میں اپنے سلے ہوئے کپڑے اتار کر اپنے بیگ میں رکھ لیجئے، اور جو چادریں آپ نے بیگ میں لے کر آئے ہیں اس کو ایک کو تہبند کی طرح باندھ لیجئے اور دوسرے کو چادر کی طرح اوڑھ لیجئے. یہ جو تہبند باندھا جاتا ہے یہ عام طریقے سے جو ہم تہبند باندھتے ہیں، لنگی باندھتے ہیں اسی طریقے سے، اس کے لیے کوئی تکلف کی ضرورت نہیں ہے کہ صاحب اتنے موڑ ہوں اتنے موڑ ہوں، اسے ایسے کرو پھر اسے ایسے کرو، اس کی ضرورت نہیں ہے. جیسے آپ باندھتے ہیں گرے لگا کر اسی طرح سے اس کو باندھنا، اور چادر اوپر سے اوڑھ لینی ہے، دونوں کندھے ڈھک کر رکھنے. چادر اس طرح سے اوڑھنی ہے کہ دونوں کندھے ڈھک جائیں اور ایک پلو ادھر آ جائے. یہ عمل ایئرپورٹ پر کرنا ہے. اس کے لیے کوئی اسپیشل کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. گھر سے حالانکہ مسنون تو یہ ہے کہ آدمی غسل کرے، خوشبو کا استعمال کرے احرام سے پہلے، لیکن اب چونکہ آپ ایئرپورٹ پر ہیں تو یہ سب نہیں ہو پائے گا. نہا دھو لیں اپنے گھر سے چلنے سے نکلنے سے پہلے، نہا کر چلیں، اور اب خوشبو وغیرہ بھی لگا لیں. احرام کے بعد خوشبو نہیں لگانی ہے، احرام سے پہلے بدن پہ خوشبو لگا لیں تو کوئی مسئلہ نہیں. تو اب چادریں آپ نے پہن لی ہیں، ابھی نیت نہیں کی ہے تو پابندی کوئی نہیں. اچھا، بعض حضرات ایئرپورٹ پر دو رکعتیں پڑھواتے ہیں، اس کی بھی یہ بھی ثابت نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو احرام باندھا تھا مدینہ سے آپ نکلے، 3 میل کے فاصلے پر میقات ہے اہل مدینہ کی، اس کا نام ہے ذو الحلیفہ. آج کل جو جدید نیا نام ہے اس کا وہ ہے ابیار علی. وہاں مسجد بنی ہوئی ہے اور پورا انتظام ہے. اس زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مقام سے احرام باندھا تھا. ظہر یا عصر کی نماز کا ٹائم تھا، آپ نے نماز ادا فرمائی فرض نماز، اور اس کے بعد احرام باندھ لیا. اگر کسی فرض نماز کا وقت ہے تو فرض نماز کی ادائیگی کر کے پھر آپ احرام کی چادریں پہن لیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام کی چادریں زیب تن کرنے کے بعد کوئی نماز نہیں پڑھی. جیسا کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ 2 نفل احرام کے ہوتے ہیں، ایسا نہیں. اب آپ ہوائی جہاز میں بیٹھ جائیں گے، سفر آپ کا شروع ہو جائے گا، سفر کی دعا پڑھیں گے اور اپنے سفر کو کی منزل کی طرف آپ بڑھیں گے. ہوائی جہاز کا عملہ جدہ پہنچنے سے تقریباً 35-40 منٹ پہلے قرن المنازل آتی ہے، وہ اعلان کرے گا کہ اب ہم میقات سے گزرنے والے ہیں، تب نیت کرنی ہے. تمتو کرنے والوں کو صرف عمرے کی نیت کرنی ہے. یہ انیر الدین کہاں ہے؟ خاتون ہیں، کوئی خاتون آ جائے. تمتو کرنے والے کے لیے صرف عمرے کی نیت کرنی ہے، جس حج تمتو کرنا ہے. زبان سے دل میں نیت کریں گے اور زبان سے کہیں گے اللہم لبیک عمرہ، تو وہ یہ کہے گا اللہم لبیک عمرتن عن فلاں. والد کی طرف سے کرتا ہے تو عن ابی، والدہ کی طرف سے کرتا ہے تو عن امی، یا کسی اور فرد کی طرف سے کر رہا ہے تو اس کا نام لے، اور اگر نہیں لے پائے تو دل میں نیت کر لے کہ فلاں کی طرف سے میں عمرے اور حج کے لیے نکلا ہوں. تو یہ طریقہ ہے. اس کے بعد پھر تلبیہ پکارنا ہے، تلبیہ یاد کر لیں اچھی طرح صحیح تلفظ کے ساتھ، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک
لا شریک لک. یہ کلمہ یا یہ کلمات جو ہیں یہ توحید کا اعلان ہے، اپنی حاضری کا اعلان ہے، لبیک حاضر ہوں، اللہم لبیک اے اللہ میں حاضر ہوں، لا شریک لک لبیک تیرا کوئی شریک نہیں میں حاضر ہوں، ان الحمد والنعمت لک والملک تمام تعریفیں تمام نعمتیں اور یہ کائنات سب تیرا ہی ہے، تیرے ہی لیے ہے، لا شریک لک تیرا کوئی شریک نہیں. یہ نغمہ ہے توحید کا، پیغام ہے اللہ کی توحید کا اعلان ہے. تو اسے پڑھتے جائیں، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک. کچھ بھائی اس کو غلط بھی پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، لبیک لبیک کہتے ہیں، لبیک ٹھیک نہیں ہے، صحیح تلفظ ہے لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اس طرح اسے کہتے ہیں تلبیہ، یہ بھی ایک اصطلاحی لفظ ہے، تلبیہ. جب کہا جائے تلبیہ پڑھنا ہے تو یہ پڑھیں گے، لبیک پڑھیں گے، اس کا نام ہی تلبیہ ہے. تو جب میقات سے جہاز گزرے گا، اعلان ہوگا، تو نیت کرنی ہے اور زبان سے کہنا ہے اللہم لبیک عمرہ، اور اس کے بعد لبیک اللہم لبیک کی صدا بلند کرنی ہے، خواتین کو آہستہ اور مردوں کو بلند آواز سے. اب آپ کا جہاز جدہ پہنچا، جدہ میں قانونی کارروائیاں ہوتی ہیں، وہی سب امیگریشن وغیرہ کے مراحل سے آدمی گزرتا ہے اور اس میں خاصا وقت لگ جاتا ہے. احرام کی حالت میں بہت ساری پابندیاں ہیں، ان کو یاد رکھنا چاہیے. مثلا یہ داڑھی مونچھوں کا تراشنا، بغل کے بال لینا یا زیر ناف کے بال ناخون کاٹنا، سب ممنوع ہیں. حالت احرام میں یہ سارے کام ممنوع ہیں، بیوی سے صحبت بھی ممنوع ہے، نکاح بھی ممنوع ہے، نکاح کے لیے رشتہ بھیجنا بھی ممنوع ہے، حتیٰ کہ شکار کرنا ممنوع ہے، شکار کی طرف اشارہ کرنا بھی ممنوع ہے. یعنی ان ساری چیزوں کی پابندیاں احرام کی حالت میں ہیں. لیکن آپ نے مثلا سر پہ مسح کیا یا کھجلی آئی، آپ نے ایسے کھجا لیا ہلکے سے اور بال اپنے آپ ٹوٹ گیا، تو کوئی حرج نہیں، اسے یاد رکھیں، بال اپنے آپ سے ٹوٹ گیا تو کوئی حرج نہیں. لیکن اگر آپ کاٹیں گے یا اکھاڑیں گے تو پھر اس پر دم ہے، یہ ممنوع ہے حالت احرام میں. ناخون اپنے آپ سے گر جائے تو کوئی حرج نہیں، لیکن کاٹیں گے اگر آپ، دانت سے کاٹیں یا ناخون گر سے کاٹیں تو آپ دم آ جائے گا، تو اس کا خیال رکھنا ہے. آپ نہا سکتے ہیں گرمی لگے تو، حالت احرام میں احتیاط کے ساتھ آدمی نہا لے، کوئی حرج نہیں ہے. چینج بھی کر سکتا ہے چادروں کو، مان لیجئے میلی ہو گئی دوسری پہن لیں. اسی لیے میں نے شروع میں کہا کہ اگر آپ دو جوڑے بھی رکھ لیں احرام کے، ایک پہن لیں ایک رکھا رہے، تاکہ وہ کام آ جائے ضرورت پر، تو کوئی پریشانی نہیں. تو یہ ان پابندیوں کا لحاظ رکھنا ہے. بعض لوگ، اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، بیڑی سگریٹ کے عادی ہوتے ہیں، احرام کی چادریں پہننے کے بعد اور احرام کی ساری پابندیاں عائد ہو جانے کے بعد بھی وہ بیڑی پیتے رہتے ہیں، سگریٹ پیتے رہتے ہیں، تو اس سے بچیں. رمضان کا مہینہ جسے ابھی گیا ہے، بہترین موقع تھا بیڑی سگریٹ چھوڑنے کا، کہ سارا دن آدمی روزے سے ہے، چھوڑ سکتا ہے، عادت ہو جائے گی اس کو. اسی طرح حج کے سفر میں بھی بہت سے مواقع آتے ہیں آدمی کے لیے کہ مان لیجئے احرام ہی کی حالت میں ہے، تو کم سے کم آدمی نہیں پیے، نہ استعمال کرے اور اس کو چھوڑنے کی کوشش کرے. تو بہرحال آپ بدری بس جدہ سے مکہ جائیں گے،
مکہ پہنچ کر آپ کا جو ہوٹل ہے وہاں جا کر آپ قیام کریں، اپنے سامان کو رکھیں اور تھوڑا سا کچھ کھا پی لیں۔ کبھی آدمی صبح میں پہنچتا ہے مکے، کبھی رات میں پہنچتا ہے، کبھی دن میں، تو کسی بھی وقت پہنچیں۔ اور اس کے بعد پھر وضو وغیرہ کر کے اب آپ حرم کی طرف نکلیں تلبیہ پڑھتے ہوئے۔ راستے پر آپ نے تلبیہ پڑھا ہے، جہاز میں تلبیہ پڑھتے رہے، جدہ میں بھی تلبیہ پڑھنا ہے، جدہ سے مکے کے لیے سفر بس میں ہو رہا ہے تو تلبیہ پڑھنا ہے، پھر ہوٹل سے حرم تک جا رہے ہیں تو تلبیہ پڑھنا ہے۔ حرم پہنچ کر تلبیہ بند کر دینا ہے، اسے یاد رکھیں، حرم پہنچ کر تلبیہ بند کر دینا ہے۔ اب حرم میں داخلہ ہے، حرم میں داخل ہونے کے لیے وہی طریقہ ہے جو مسجد میں داخل ہونے کا طریقہ ہے، وہی دعا پڑھیں گے اللہم افتح لی ابواب رحمتک جو مسجد میں داخل ہوتے وقت پڑھی جاتی ہے۔ داہنا قدم اندر رکھیں گے پہلے، یعنی جس طرح آپ مسجد میں داخل ہوتے ہیں روزانہ پانچ وقت، اسی طرح حرم شریف میں داخل ہوں۔ بیت اللہ کے قریب پہنچ جائیں گے، مطاف میں پہنچ جائیں گے، آپ نے جو لوگ گئے ہیں دیکھ کر آئے ہیں، جن لوگوں نے نہیں دیکھا ہے ان کے سامنے بیت اللہ ہوتا ہے۔ تصویر میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ چار کونے ہیں، چوکور ایک کمرہ ہے، اس پہ غلاف چڑھا ہوا ہے، وہی دنیا کا سب سے محترم مقام ہے۔ تو اس میں ایک کونے میں پتھر لگا ہوا ہے جسے ہم حجر اسود کہتے ہیں۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ آپ جب مسجد میں داخل ہوتے ہیں تو حکم یہ ہے کہ تحیت المسجد پڑھیں، لیکن حرم میں داخل ہونے کا تحیہ طواف ہے، نہ کہ تحیت المسجد۔ پہلی مرتبہ جب آپ داخل ہوں گے تو داخل ہوتے ہی طواف شروع کرنا ہے، اس کے بعد جب آپ نمازوں کے لیے حرم میں جائیں گے تب تحیت المسجد پڑھیں۔ مسئلہ سمجھ لیں کہ جب آپ عمرے وغیرہ سے فارغ ہو جائیں گے، مکے میں قیام کریں گے، جتنے دن بھی جس کا قیام رہے، تو آپ جب بھی حرم میں داخل ہوں اور فرض نماز نہیں ہو رہی ہے تو آپ دو رکعت تحیت المسجد پڑھیں گے۔ لیکن جب پہلی دفعہ داخل ہو رہے ہیں تو اب آپ کو پہلا کام طواف شروع کرنا ہے۔ طواف کی ابتدا حجر اسود سے ہوتی ہے، حجر اسود تک سات چکروں کا ایک طواف کہلاتا ہے۔ طواف کہتے ہیں چکر لگانے کو، تو بیت اللہ کا چکر لگانا ہے، اللہ کے گھر کا چکر لگانا ہے، تو سات چکروں کا ایک طواف، اس کو یاد رکھیں۔ طواف کی ابتدا ہوتی ہے حجر اسود سے اور انتہا بھی وہیں ہے، حجر اسود سے شروع کریں گے، وہاں آ کر ایک چکر پورا ہو جائے گا۔ کیسے شروع کریں گے؟ بوسہ لے کر شروع کریں گے۔ اگر بوسہ نہیں ملا اور بھیڑ میں ممکن نہیں ہوتا ہے، اور بھیڑ میں گھسنا بھی نہیں چاہیے، خود تکلیف ہوگی دوسروں کو تکلیف ہوگی، تو تکلیف پہنچانا یہ جائز نہیں اسلام میں، یا تکلیف اٹھانا یہ بھی جائز نہیں اسلام میں۔ اب آپ کے ہاتھ میں مان لیجئے اگر کوئی لکڑی وغیرہ ہے تو، اور حجر اسد کو وہ چھو لے، لکڑی بڑھا دیں اور لگ جائے، تو اس کا بوسہ لے لیجیے۔ اور یہ دونوں کام ممکن نہیں ہیں اور عام طور پر نہیں ہوتے ہیں، تو اب ہاتھ کا اشارہ کرنا ہے، داہنے ہاتھ سے صرف اشارہ کرنا ہے۔ آپ وہاں دیکھیں گے بہت سارے لوگ ہمارے انڈین اور یہ پاکستانی وہاں پر اس طرح دونوں ہاتھ اٹھا دیتے ہیں اور پھر ان کو چومتے ہیں، تو نہ تو دونوں ہاتھ اٹھانے ہیں نہ چومنا۔ چومنا اس صورت میں ہے ہاتھ کو جب ہاتھ آپ کا حجر اسود پر لگ جائے، تب چومنا ہے، تو حجر اسود کی طرف داہنے ہاتھ سے اشارہ کرنا ہے، بسم اللہ واللہ اکبر کہنا ہے، یا بسم اللہ اللہ اکبر کہنا ہے، یہ کہہ کر آپ طواف شروع کر دیں۔ اب آپ جب طواف شروع کریں گے تو خانہ کعبہ آپ کی بائیں جانب ہوگا، خانہ کعبہ آپ کے بائیں جانب ہوگا۔ اچھا، اب چونکہ یہ آپ کا پہلا طواف ہے، اس میں
دو عمل ایسے ہیں جو اسپیشلی ہیں عام طواف کے مقابلے، ایک ہے رمل اور ایک ہے استباء. استباء یہ ہے کہ آپ کو اب اپنا داہنا کندھا کھول لینا ہے اور بغل کے نیچے سے احرام کا کپڑا نکال کر اس کندھے پر ڈال لیں تو یہ کندھا آپ کا کھل گیا. یہ پہلے طواف میں ہے، بقیہ کسی میں نہیں. نماز کی حالت میں بھی کندھوں کو ڈھکنا ہے، کندھے کھول کر نماز پڑھنا درست نہیں ہے. اور تین پہلے چکروں میں رمل کرنا ہے. رمل ایک مستحب عمل ہے کہ تھوڑا سا اکڑ کر اور تیز قدم چلنا ہے، اور یہ حتیم کا حصہ پار ہو جانے کے بعد رکن یمانی سے پہلے نارمل ہو جانا ہے. آپ بیت اللہ کے چار کونے ہیں، یہاں سے آپ چلے حجر اسود سے، اب آپ اس کے بعد ہی یہاں آئیں گے حتیم. حتیم خانہ کعبہ کے اندر کی جگہ ہے. آپ نے تصویر میں دیکھا ہوگا کہ ایک چھوٹی سی دیوار ہے گول، خانہ کعبہ کے ایک سائڈ میں چھوٹی سی ایک دیوار ہے، گول دیوار، اسے حتیم کہتے ہیں. وہ اندر کا جو حصہ ہے وہ بیت اللہ کے اندر کا حصہ ہے، حتیم کا حصہ. اذان ہو جائے، اس کو اتنے بند کر دیں، بند کر دیں، اذان ہو جائے. اس سے پہلے ایک مسئلہ اور سن لیں، خواتین بھی ہیں وہ بھی سن لیں، کہ مردوں کو احرام کی حالت میں سلا ہوا کپڑا نہیں پہننا ہے. نیچے کچھ لوگ جیسے انڈر ویئر وغیرہ پہنتے ہیں، وہ بھی نہیں پہننا ہے، کوئی سلا ہوا کپڑا نہیں. جوتے ایسے نہیں پہننے ہیں مرد کو جس سے اس کے ٹخنے ڈھک جائیں، یہ ٹخنا، ٹخنا یہ ہڈی کہلاتی ہے. لیکن ایسا جوتا یا سلیپر پہن سکتے ہیں جس میں یہ کھلا رہے، یہ اوپر کی ہڈی اگر ڈھکتی ہے تو کوئی حرج نہیں، یہ اوپر کی جو ہڈی ہے یہ والی کوئی حرج نہیں، لیکن ٹخنا کھلا رہنا چاہیے. خواتین کو دستانے نہیں پہننے ہیں اور نقاب نہیں لگانا احرام کی حالت میں. نقاب جو اس طرح کا ہوتا ہے، یہ ایسے جو لگاتی ہیں نا، یہ نہیں لگانا. غیر مرد سامنے ہوتے ہیں تو اوپر سے اپنے دوپٹے کو ایسے کر سکتی ہے اس طرح، اور یہ کپڑا اگر اس کے چہرے پر لگتا ہے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. اس میں بھی بعض لوگ بہت سارے تکلفات کرتے ہیں، اور وہ کچھ عورتیں آگے لکڑی وغیرہ کی کچھ چیز لگا کر اس کے اوپر سے وہ کپڑا ڈال لیتی ہیں، تو اس کی ضرورت نہیں ہے. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ روایت ہے صحیح بخاری وغیرہ میں، کہ جب غیر مرد ہمارے سامنے آتے تھے تو ہم اپنی اوڑھنی کو لٹکا لیتے تھے. تو یہ ہے، یہ والا نقاب نہیں لگانا احرام کی حالت میں. تو اب ہمیں طواف شروع کرنا ہے. تو حجر اسود کے سامنے پہنچ کر داہنے ہاتھ کا اشارہ کریں گے، بسم اللہ اللہ اکبر پڑھیں گے اور طواف شروع کر دیں گے. کندھا کھولنا ہے، اور پہلے تین چکروں میں ذرا اکڑ کر اور تیز قدم تھوڑا سا عام چال کے مقابلے چلنا، اس کو رمل کہتے ہیں. اور یہ جب ہم یہاں سے چلیں گے، دوسرا کونا بھی پار کر لیں گے، ادھر جب آئیں گے تو پھر نارمل ہو جائیں گے. جس کونے میں حجر اسود ہے اس سے پہلا والا جو کونا ہے اسے رکن یمانی کہتے ہیں، رکن یمانی، اور یہ حجر اسود ہے. ادھر حتیم ہے، ایسے گولائی میں طواف حتیم کو لے کر کرنا ہے، حتیم کے اندر سے نہیں. اسے یاد رکھیں، کبھی بھی طواف کریں گے، نفلی طواف بھی، اگر آپ ادھر سے حتیم میں داخل ہو کے ادھر سے نکل گئے طواف نہیں ہوگا. تو حتیم کو کور کرتے ہوئے طواف کریں گے. تو پہلے تین چکروں میں رمل. طواف کے دوران جو دعا بھی آپ پڑھیں اجازت ہے، لیکن رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اس کو پڑھنا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی معمول تھا کہ رکن یمانی سے لے کر حجر اسود کے درمیان ربنا آتنا جتنی دفعہ بھی پڑھ سکیں پڑھیے.
بقیہ حصے میں چکر کے آپ قرآن مجید پڑھیں، دعائیں پڑھیں، اپنی زبان میں پڑھیں، جو بھی اللہ تعالیٰ سے مانگیں، یعنی کوئی مخصوص دعا نہیں ہے. بعض کتابوں میں لوگوں نے ہر چکر کی ایک خاص دعا بنائی ہوئی ہے، یہ حدیث سے ثابت نہیں. تو کسی بھی تمام چکروں میں جو بھی آپ دعائیں اللہ سے مانگنا چاہیں مانگیے، خوب مانگیے، توبہ کیجیے، استغفار کیجیے، اور رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان ربنا آتنا فی الدنیا اس کو پڑھنا. جب آپ حجر اسود پر آ جائیں گے تو آپ کا ایک چکر پورا ہوا. اب دوسرا چکر شروع کریں گے تو پھر رات کا اشارہ کریں گے، اللہ اکبر کہیں گے. پہلے میں تو آپ نے بسم اللہ اللہ اکبر سے شروع کیا، اب بقیہ چکروں میں اللہ اکبر کہیں گے. ہاتھ ایسے اٹھائیں گے اور چومیں گے نہیں. ہاتھ کب چومنا ہے؟ جب حجر اسود سے ہمارا ہاتھ لگ جائے. اگر ہاتھ لگ گیا تو ہم چومیں گے. ایسے اشارہ کرنے کے بعد اسے چومنا نہیں ہے، بلکہ ہاتھ گرا دیں گے اور طواف شروع کر دیں. اس طرح سے آپ 7 چکر بیت اللہ کے لگائیں گے. آپ کا ایک طواف مکمل ہو گیا اور یہ عمرے کا طواف ہوا. طواف مکمل کرنے کے بعد اب آپ وہیں دیکھیں گے ایک مقام ہے، ایک جگہ ہے جو سنہری جالی سے گھرا ہوا ہے، اسے مقام ابراہیم کہتے ہیں. اس کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم ہیں، پتھر ہے اس پر ان کے قدم کا نشان ہے، اس میں محفوظ ہے. اس کے پیچھے جا کر 2 رکعتیں ادا کرنی ہیں، یہ طواف کی 2 رکعتیں ہیں. اچھا یہ بھی یاد رکھیں مسئلہ کہ حرم بیت اللہ میں 24 گھنٹے نماز پڑھنے، طواف کرنے کی اجازت ہے، جبکہ ہم یہاں اپنے گھر پر ہیں، یا وہاں بھی مدینہ میں ہوں یا کسی اور مقام پر ہوں تو زوال کے وقت نماز نہیں پڑھیں گے، غروب کے وقت نماز نہیں پڑھیں گے، طلوع سور آفتاب کے وقت نماز نہیں پڑھیں گے، 3 اوقات میں، اور عصر کے بعد نوافل نہیں پڑھیں گے. لیکن جب حرم میں ہوں گے، ابو داؤد وغیرہ میں حدیث موجود ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حرم بیت اللہ کو اس پابندی سے مستثنی کر دیا، 24 گھنٹے آپ وہاں نماز پڑھ سکتے ہیں، 24 گھنٹے طواف کر سکتے ہیں، اور جب طواف کریں تو اس کے بعد کی 2 رکعتیں فوراً پڑھیں، چاہے عصر کے بعد کریں، فجر کے بعد کریں، زوال کے وقت کریں، غروب کے وقت کریں، یا سورج نکلنے کے وقت، کبھی بھی کریں، وہاں کوئی وقت ممانعت کا نہیں. بہرحال طواف سے فارغ ہوئے تو مقام ابراہیم کے پیچھے جا کر اگر آپ کو آرام سے جگہ مل جائے آسانی سے تو 2 رکعتیں ادا کیجیے، کہ خانہ کعبہ اور آپ کے درمیان مقام ابراہیم ہو. اور پیچھے بھی چلے جائیں تو کوئی حرج نہیں ہے، اور اگر جگہ نہیں ملتی ہے تو حرم میں کہیں بھی پڑھ. ان 2 رکعتوں میں مسنون یہ ہے کہ پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون سورہ فاتحہ کے بعد، اور دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد، یہ مسنون ہے طواف کی 2 رکعتوں میں. جب آپ ان 2 رکعتوں سے فارغ ہو جائیں گے تو پھر آئیے حجر اسود کے سامنے، پھر آپ کو استلام کرنا ہے، یعنی ہاتھ کا اشارہ کرنا ہے اور اللہ اکبر کہنا ہے. اس کے بعد اب آپ زمزم کی طرف چلے جائیں، زمزم کے نل لگے ہوئے ہیں، وہاں جا کر خوب سیر ہو کر زمزم پیجیے، سر پر بھی ڈالیے اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کیجیے. زمزم سے فارغ ہو کر اب آپ صفا کی طرف چلیں گے. 2 پہاڑیاں ہیں، ایک کا نام صفا ہے اور ایک کا مروہ ہے. اللہ تعالیٰ نے دونوں کا ذکر اپنی کتاب میں کیا ہے، ان صفا والمروۃ من شعائر اللہ. تو آپ کو سعی کرنی ہے، طواف سے فارغ ہو گئے، اب سعی کرنی ہے. کتابوں میں آپ نے پڑھا ہوگا، یہ بھی اصطلاحی لفظ ہے سعی. صفا سے مروہ کے درمیان آپ کو چلنا ہے، لیکن اس سے پہلے کچھ اذکار ہیں، کچھ دعائیں ہیں. آپ صفا پہ پہنچیں، بیت اللہ کی طرف رخ کر کے کھڑے ہو جائیں، آپ کا چہرہ بیت اللہ کی طرف ہو صفا کے پاس پہنچ کر. اور اب آپ کو عربی کا ایک جملہ ہے، ابدا بما بدا اللہ، میں وہیں سے شروع کرتا ہوں جہاں سے اللہ نے شروع کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے پہلے صفا کا ذکر کیا ہے قرآن مجید میں، ان صفا والمروۃ من شعائر اللہ. اس آیت کو بھی پڑھنا ہے، پوری آیت یاد کر لیں اخیر تک، اور چلنے سے پہلے اس آیت کو پڑھنا ہے.
اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا پڑھتے تھے تین مرتبہ، ہاتھ اٹھا کر آپ دعا پڑھیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ۔ یہ یاد کر لیجئے، اس کو حج کی کتابوں میں سے دیکھ کر اور یاد کر لیں، نہ ہو تو چھوٹی موٹی کتاب اپنے سامنے رکھ لیں اور تین مرتبہ اس کو پڑھیں۔ اس کے بعد پھر آپ چلنا شروع کریں صفا کی طرف۔ صفا کی طرف جب آپ چلنا شروع ہوں گے تو تھوڑا سا چلیں گے تو وہ مقام آئے گا جہاں تھوڑا سا تیز قدم یا دوڑ کر چلنا ہے، وہاں پر حکومت نے نشان لگائے ہوئے ہیں، ہری کلر کی ٹیوب لائٹیں لگی ہوئی ہیں، ان ٹیوب لائٹوں کے درمیان جہاں تک ہری لگی ہوئی ہیں تھوڑا سا دوڑ کر چلنا ہے، عورت نارمل چال چلے گی، اور اس طریقے جب وہ ختم ہو جائیں گی گرین ٹیوب لائٹس پھر آپ نارمل چال چلتے ہوئے مروہ کی طرف چلے جائیں۔ درمیان میں جو دعائیں بھی آپ پڑھنا چاہیں پڑھیں، جو اذکار پڑھنا چاہیں پڑھیں، جو قرآن مجید پڑھنا چاہیں پڑھیں۔ ایک ذکر آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے بعد صحابہ کرام سے اس کا ثبوت ملتا ہے، رب اغفر وارحم وانت الاعز الاکرم۔ یاد کر لیں تو اس کو بھی بیچ بیچ میں پڑھ لیں، بقیہ جتنی دعائیں آپ کرنا چاہیں اللہ سے وہ کریں، مروہ پر پہنچ جائیں۔ اچھا، یہاں یہ یاد رکھنا ہے کہ مروہ تک پہنچیں گے تو ایک چکر ہوگا، یہاں بھی سات چکر لگانے، صفا سے مروہ ایک چکر ہے، مروہ سے صفا دوسرا چکر ہے، صفا سے پھر مروہ تیسرا چکر ہے، اس طرح سے آخری جو ہوگا وہ مروہ پہ ختم ہوگا، ساتواں چکر۔ کبھی کبھی آدمی غلط فہمی کا شکار ہوتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ میں صفا سے مروہ تک جاؤں، مروہ سے پھر صفا آؤں تو ایک چکر ہو گیا، ڈبل ہو جائے گا، یہ 14 چکر ہو جائیں گے۔ تو اس کو دھیان میں رکھیں کہ ایک چکر پورا ہو جائے گا صفا سے مروہ تک، پھر مروہ سے صفا تک دوسرا، پھر صفا سے مروہ تک تیسرا، پھر مروہ سے صفا تک چوتھا، پھر صفا سے مروہ تک پانچواں، پھر مروہ سے صفا تک چھٹا، اور پھر صفا سے مروہ تک ساتواں۔ تو ہر چکر سے پہلے، چاہے صفا سے ہوگا اور جب مروہ سے آپ لوٹیں گے وہاں بھی رک کر بیت اللہ کی طرف رخ کر کے، اور اسی طرح یہ ذکر پڑھنا ہے، یہ دعا پڑھنی ہے۔ تو اس طریقے سے سات چکر مروہ، صفا اور مروہ کے درمیان ہوں گے، یہ سعی ہوگی۔ اس کے بعد اب آپ کو بال کٹوانے ہیں، مرد بال اپنے سر کے پورے سر کے بال اس طرح سے منوا لیں، یہ افضل ہے، اور اگر قینچی کنگھے سے چھوٹے کرا لیں یا موٹی مشین پھروا لیں تو یہ بھی جائز اور درست ہے، لیکن افضل ہے اس طرح سے سر کو صاف کرا لینا۔ عورتیں یہ ایک دو پوروے کے برابر قینچی سے نیچے سے اپنی لٹ کاٹ لیں، یہ ان کے لیے کافی ہے۔ یہ آپ کا عمرہ مکمل ہو گیا، عمرہ مکمل ہو گیا۔ اب اس کے بعد آپ آئیے، نہا دھو لیجئے اور اپنے نارمل کپڑوں میں آ جائیے۔ اب مکے میں رہنا ہے، جتنے دن بھی آپ کا قیام رہے پوری کوشش ہو کہ ساری نمازیں بیت اللہ میں باجماعت ادا کی جائے، اور نفلی عبادات میں سب سے افضل عبادت ہے طواف، جتنا کثرت سے آپ طواف کریں گے اتنا آپ کے لیے اچھا ہے، نفلی عبادات میں سب سے افضل ہے۔ باقی تو آپ بیت اللہ شریف میں آپ وہاں بیٹھیں، تلاوت کریں، ذکر و اذکار کریں، دعائیں کریں، چونکہ زندگی میں یہ موقع معلوم نہیں پھر آئے گا کہ نہیں آئے گا، اور نہ وہاں کسی کو دکان پہ جانا ہے، نہ دفتر جانا ہے، نہ کہیں سائٹ پہ جانا ہے، کہیں نہیں جانا، وہاں تو صرف اسی لیے گئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو جتنا یاد کیا جائے اور اپنے گناہوں کی جتنی معافی مانگی جائے اتنا کم ہے، بجائے اس کے کہ ہم بازاروں میں گھومیں، شاپنگ میں زیادہ ٹائم لگائیں، ہمیں اپنا وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اور اس کی یاد میں لگانا چاہیے۔ جو لوگ یہاں سے، جن کی فلائٹ ڈائریکٹ مدینہ منورہ جا رہی ہے، انہیں ایئرپورٹ سے احرام نہیں پہننا، جن کی فلائٹ ابتدا میں مدینہ منورہ جا رہی ہے تو مدینہ جانے والوں کو احرام نہیں پہننا،
وہ اپنے اسی نارمل کپڑوں میں مدینہ منورہ جائیں گے، جب مدینہ منورہ سے مکے کے لیے نکلیں گے تب ان کو احرام پہننا ہے عمرے کی نیت کر کے اگر تمتع کر رہے ہیں، اور وہ احرام وہیں سے ذو الحلیفہ یا ابیار علی سے ان کو پہننا ہے جو اہل مدینہ کی میقات. یہ مسئلہ آ گیا نا سمجھ میں، عمرے کا مسئلہ آ گیا، اس میں کوئی اشکال کسی کو؟ اچھا، اب یہ عمرہ مکمل ہو گیا. اب 8 تاریخ کو چاند کی ذی الحجہ کی 8 تاریخ، اسے یوم الترویہ کہتے ہیں اصطلاحی طور پر، یوم الترویہ. اور 9 تاریخ کو حج ہوتا ہے، 9 ذی الحج کو، 10 کی بقرعید ہوتی ہے عید الاضحیٰ. 8 تاریخ کا دن منیٰ میں گزارنا ہے، احرام اب حج کی نیت سے باندھنا ہے. جو لوگ تمتع کر رہے ہیں، جو قران یا افراد کر رہے ہیں تو ان کو تو احرام کی حالت میں ہیں ہی اور نیت کر چکے ہیں پہلے سے، لیکن جو تمتع کر رہے ہیں اب ان کو احرام حج کی نیت سے پہننا ہے. اللہم لبیک حجن یہ زبان سے کہنا ہے، دل میں نیت کرنی ہے اور تلبیہ پکارنا ہے. تلبیہ پھر اسی طرح جیسے آپ نے عمرے کے احرام میں پکارا تھا. آج کل جب سے حاجیوں کی تعداد بڑھ گئی ہے تو حکومت نے رات ہی کو لے جانا شروع کر دیا ہے منا، یعنی 7 ذی الحج کا دن پورا گزار کر وہ رات ہی کو منا کے لیے نکالنا شروع کر دیتے ہیں. بسیں لگ جاتی ہیں معلم کی اور ہوٹلوں پر، بلڈنگوں پر، اور رات ہی کو لے جاتے ہیں. ورنہ یہ تھا کہ صبح فجر کے بعد منا کے لیے نکلتے تھے مکے سے. بہرحال اب سہولت کی خاطر یہ کیا جا رہا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. منا پہنچ کر آپ کو وہاں خیمہ ملے گا، ہوٹل نہیں ملے گا، لیکن خیمے بہت اچھے ہیں، وہ ایئر کنڈیشن خیمے ہوتے ہیں اور فائر پروف خیمے ہوتے ہیں، اور وہیں سب مردوں کا استنجا خانہ اور سب وضو خانہ الگ ہے، عورتوں کا الگ ہے. بہرحال وہاں پر ہر حاجی کو ایک گدا اور تکیہ ملتا ہے اس کے رہنے کے لیے، آرام کرنے کے لیے. منیٰ میں اب آپ پہنچ گئے تو فجر کی نماز بھی ظاہر ہے، رات کو پہنچ گئے تو وہیں پڑھیں گے. منیٰ میں اب خیموں کے اندر لوگ جماعت بنا کر نمازیں پڑھ لیتے ہیں. وہاں جو مساجد ہیں وہاں بھی 2 مسجدیں عام طور پر معروف ہیں، مشہور ہیں. ایک تو وہاں قدیم مسجد ہے، مسجد خیف، اس کا نام ہے خا یا فا خیف، بہت قدیم مسجد ہے. تاریخ میں یہ روایت موجود ہے کہ تقریباً 70 نبیوں نے اس مسجد میں نماز پڑھی. تو اگر آپ کے خیمے کے قریب وہ مسجد پڑھتی ہے تو بہتر ہے کہ آپ وہیں جا کر باجماعت نماز پڑھ لیں، نہیں تو پھر اپنے خیمے میں جماعت بنا کر باقاعدہ اذان دے کر اور وہیں نماز پڑھیں. منا میں جو سنت ہے وہ یہ ہے کہ ظہر کی 2 رکعت پڑھنی ہے، عصر کی 2 رکعت پڑھنی ہے، مغرب کی 3 اور عشاء کی 2 رکعت، یعنی قصر نماز پڑھنی ہے ہر آدمی کو، چاہے وہ دور سے گیا ہے، قریب سے گیا ہے، تاکہ مکے سے بھی اگر گیا ہے تو اس کو بھی 2 رکعت پڑھنی ہے. یہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. اس میں بعض لوگ 4 رکعت بھی پڑھتے ہیں تو لڑیے گا نہیں کسی سے. وہاں مسئلے مسائل میں بحث سے بھی بچنا چاہیے، کیونکہ ہم آئے ہیں اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے، بحث و تکرار میں کبھی بھی تلخیاں ہو جاتی ہیں، تو اپنے سفر کے ساتھیوں کے ساتھ تلخیوں سے آدمی کو بچنا چاہیے. آپ سے کسی نے مسئلہ پوچھا ہے، مسئلہ بتا دیں، نہیں مانتا ہے تو خلاص خاموش ہو جائیں، بھائی تم کو جیسے آتا ہے تم کرو، مجھ کو جیسے آتا ہے میں کرتا ہوں، یہ جو میں جانتا ہوں اس کے حساب سے جو سنت ہے وہ میں کر رہا ہوں، آپ جیسے چاہیں کریں. لیکن لڑائی سے، جھگڑے سے، تکرار سے، بحث سے، ان سب چیزوں سے بچنا چاہیے. مسائل میں بات چیزیں اختلاف ہوتا ہے، ان سے بچنا چاہیے. تو بہرحال منا میں 8 تاریخ کو نمازیں اپنے اپنے وقت میں اور 4 والی 2 رکعت پڑھنی. اس کے بعد اب اگلا دن 9 تاریخ جو مین دن ہے حج کا، احرام کی حالت میں ہیں آپ، وہ ساری پابندیاں عائد ہیں جو احرام کی حالت میں میں نے ذکر کی ہیں. اب رات کو ہی وہ عرفات کے لیے لے جانا شروع کر دیتے ہیں. پہلے یہ ہوتا تھا
کہ 9 کی صبح کو لے جاتے تھے فجر کے بعد، لیکن اب جب سے تعداد بڑھ گئی ہے تو سب کو مینٹین کرنے کے لیے ساری بھیڑ کو وہ رات کو لے جانا شروع کر دیتے ہیں، تو رات کے کسی وقت بھی وہ اعلان کر دیں گے بھائی چلو، تو عشاء کے بعد کھانا وانا کھا کے تیاری کر لیں۔ اچھا، منا جانے کے وقت بھی جب آپ مکے سے نکلیں گے تو اپنے ساتھ کچھ سامان رکھ لیجئے، لیکن ہلکا پھلکا ہو۔ بہت زیادہ سامان لوگ لے کے جاتے ہیں، اب کندھے پہ بیگ پڑا ہوا ہے، بوجھ ہے، چل رہے ہیں، کیونکہ وہاں پیدل بھی چلنا ہے، پریشان ہو جاتے ہیں لوگ، تو ہلکا رکھیے اپنے بیگ کو، ایک جوڑی کپڑا اس میں ڈال لیجئے، ایک چادر اور ایک اوڑھنے کی اور ایک بچھانے کی، وہ اس کی ضرورت پڑے گی بتاؤں گا مزدلفہ میں۔ کھانے پینے کا تھوڑا بہت ریفریشمنٹ وغیرہ کچھ رکھ لیجئے، اور ہمیں تو تجربہ ہوا کہ چنے لے لیجئے، کشمش لے لیجئے، ملا لیجئے، بہت اچھی خوراک بن جاتی ہے، کہ جہاں ضرورت پڑے آدمی کو نہیں مل رہا ہے کچھ تو اٹھایا چنے کشمش کھا لیجئے، پانی پی لیجئے اور کام ہو جائے گا، غذا بھی ہے، طاقتور بھی ہے اور پیٹ بھی بھر جائے گا، تھوڑا سا بھی کھا لیں گے۔ بہرحال کچھ نمکین وغیرہ بھی رکھ لیں، کوئی حرج نہیں، لیکن جتنا ہلکا اپنا رکھیں سامان اتنا بہتر ہے۔ اسی طرح اب عرفات جانے کے لیے رات کو جب نکالیں گے، 8 کا دن گزار کر تو عرفات کے لیے نکلیں گے، تو تلبیہ پکارنا ہے، منا میں بھی تلبیہ پکارتے رہنا، لبیک پڑھتے رہنا، اور جب جائیں گے عرفات کے لیے تو تلبیہ پکارتے ہوئے جائیں گے۔ اب عرفات پہنچ کر وہاں بھی خیمہ ہے، لیکن وہاں یہ گدا اور تکیہ نہیں ملے گا، چونکہ وہاں رات کا قیام نہیں ہے، وہاں تو مغرب تک رکنا ہے، اذان مغرب ہوتے ہی، غروب ہوتے ہی وہاں سے نکلنا ہے۔ تو وہاں خیمے میں پہنچ جائیں گے، صبح کو وہاں بھی فجر کی نماز پڑھنی ہے۔ اب زوال کے بعد مین ٹائم شروع ہوتا ہے وقوف عرفہ کا، وہاں ایک بہت بڑی مسجد ہے عرفات کے میدان میں، اسے مسجد نمرہ کہتے ہیں۔ اگر آپ وہاں پہنچ سکیں مسجد نمرہ میں اپنے خیمے سے، اور راستہ نہ بھولیں، یاد رکھیں کہ ہاں بھی خیمہ کہاں ہے، تو بہتر ہے مسجد نمرہ چلے جائیں، وہاں امام حج کا خطبہ ہوتا ہے اور پھر وہ ظہر اور عصر کی نمازیں اکٹھی پڑھتے ہیں۔ عرفات میں یہی سنت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زوال کے فوراً بعد خطبہ دیا، اور خطبے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی اذان دلوائی اور اقامت ہوئی، 2 رکعتیں ظہر کی ادا کی، پھر اقامت کہلوائی اور 2 رکعتیں عصر کی ادا کر لی ظہر کے وقت ہی میں۔ اسے کہتے ہیں جمع تقدیم، ایک ہوتی ہے جمع تاخیر، وہ آئے گی مغرب عشاء میں، جمع تاخیر مزدلفہ میں پڑھیں گے۔ تو عرفات میں اگر آپ مسجد نمرہ پہنچ جائیں تو وہاں امام کا خطبہ سنیں اور انہی کے ساتھ با جماعت ظہر عصر کی نمازیں جمع اور قصر پڑھ لیں۔ لیکن اگر وہاں نہیں پہنچ پاتے آپ تو زوال کے بعد یعنی جو ظہر کا وقت شروع ہو جاتا ہے، اسی وقت میں آپ کو دونوں نمازیں اکٹھی اپنے خیمے میں پڑھ لینی ہیں، ظہر بھی پڑھ لیں 2 رکعت اور عصر بھی پڑھ لیں 2 رکعت، جبھی 2, 4, 5, 10 آدمی ہوں تو جماعت کر کے پڑھ لیں۔ وہاں بھی آپ دیکھیں گے اس مسئلے میں ذرا اختلاف ہے، تو کچھ بھائی ہمارے وہ ظہر کی نماز ظہر کے وقت پڑھیں گے اور وہاں 1:30-2 بجے کر دے، 2 بجے تک پڑھتے ہیں، اور پھر عصر کی نماز وہ 5, 5:30 بجے کے حساب سے پڑھیں گے، اور 4 یہ پڑھیں گے 4 وہ پڑھیں گے۔ تو بہرحال جو جیسا چاہے، اس میں بھی ہمیں جھگڑنا نہیں ہے، لیکن سنت یہی ہے کہ دونوں نمازیں 2-2 رکعت پڑھنی ہیں، جمع کرنی ہیں، یہی سنت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ظہر عصر سے فارغ ہو کر آپ تھوڑا کچھ کھا پی لیں اور اب دعا میں مشغول ہو جائیں، وہ سب سے قیمتی وقت ہے حج کا، اور وہی اسی کو وقوف عرفہ کہتے ہیں، الحج و عرفہ، یہ رکن اعظم ہے حج کا۔ جو آدمی عرفات نہیں پہنچا 9 تاریخ کو، اس کا حج نہیں ہوگا۔ اس لیے وہاں اگر کوئی آدمی بیمار بھی ہوتا ہے تو حکومت اس کو بھی، چاہے وہ ویل چیئر پر یا چارپائی پر، عرفات سے گزار دیتے ہیں، مریض کو بھی جو حج کے لیے گیا ہے، تاکہ اس کا رکن عرفے کا پورا ہو جائے اور حج اس کا مکمل ہو جائے۔ اور اگر رات میں بھی یعنی صبح صادق تک کسی وقت بھی آدمی عرفات پہنچ جائے گا تو اس کا حج ہو جائے گا، عرفات کی حاضری ہی کافی ہو جائے گی، تو یہ سہولت ہے۔
تو بہرحال یہ کہ عرفات میں غروب آفتاب تک دعا میں مشغول رہنا ہے, خوب گڑ گڑا کے اللہ سے مانگنا ہے, خوب مانگنا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آپ نے خود بھی اور جتنے انبیاء عرفات پہنچے حج کیا سب یہ پڑھتے تھے کثرت کے ساتھ, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, کثرت کے ساتھ عرفات میں یہ پڑھا کرتے تھے اور دیگر دعائیں کرتے تھے. تو وہاں اپنے لیے بھی دعا کریں, مسلمانوں کے لیے بھی دعا کریں, عالم اسلام کے لیے دعا کریں اور ساری دنیا میں اللہ تعالیٰ امن و امان قائم کر دے, اس سب دعائیں کرنی چاہیے. تو وہ وقت بڑا قیمتی ہے, روئے آدمی گڑ گڑائے اور اللہ تعالیٰ سے اپنے رشتے کو مضبوط کرے اور روئے, خوب مانگے اللہ سے. غروب تک وہاں رکنا ہے, غروب کے بعد مغرب کی نماز پڑھے بغیر عرفات سے نکلنا ہے. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ کا نظام, حج ہمیں کیا سکھا رہا ہے, ہمیں فرما برداری سکھائی جا رہی ہے کہ ہم جب جہاں جیسا کہیں ایسے کرو. مغرب کا وقت ہو گیا, مغرب کا حکم ہے غروب کے بعد مغرب پڑھو, لیکن یہاں وہاں حکم ہے نہیں, یہاں نہیں پڑھنی ہے مغرب. تو ہمارا کام ایک بندے کے ناطے کہنا ماننا ہے مالک کا, اور یہ ہمیں سکھایا جا رہا ہے کہ دیکھو زندگی میں پوری زندگی تمہیں ہمارا کہنا ماننا ہے, اگر ہمارا کہنا مانو گے تو متقی ہو جاؤ گے, پرہیزگار ہو جاؤ گے, ہمارے مقرب ہو جاؤ گے, ہمارے پسندیدہ ہو جاؤ گے, اور ہماری جنتیں اور اس کی نعمتیں پھر تمہارے لیے ہیں, ہم تمہارے میزبان ہوں گے, تم ہمارے مہمان ہوں گے. اور حاجی بھی اللہ کا مہمان ہوتا ہے, حاجی کو وہاں عرب ضیوف الرحمان کہتے ہیں, اے یعنی اللہ تعالیٰ کے مہمان. تو حاجی بھی اللہ کا مہمان ہوتا ہے وہاں عرفات میں, منا میں, مکے میں, مزدلفہ میں. تو بہرحال غروب تک عرفات میں رہنا ہے, غروب سے پہلے عرفات سے نکلنا نہیں ہے. اگر کوئی شخص غروب سے پہلے عرفات سے نکلا تو اس پر دم لازم آ جائے گا, اور دم آپ سمجھتے ہیں کسے کہتے ہیں, دم ایک قربانی کرنا, ایک جانور ذبح کر کے غریبوں کو کھلانا. آج کل کے مہنگے دور میں 350-400 ریال کا پڑ جائے گا ایک جانور ایک دم. تو غریب حاجی کا ویسے ہی دم نکل جائے گا, اگر مان لیجیے اس سے غلطیاں 2-4 ہو گئیں تو ویسے اس کی حالت خراب ہو جائے گی سفر میں. تو اسی لیے سیکھنا چاہیے اور احتیاط برتنی چاہیے تمام معاملات میں. تو عرفات میں غروب کے بعد وہاں سے نکلنا ہے, تلبیہ پڑھتے ہوئے مزدلفہ آنا ہے. منا اور عرفات کے درمیان ایک میدان ہے, یہ بھی یہاں خیمہ نہیں ہے. مکے میں آپ ہوٹل یا بلڈنگ میں تھے, منا میں آئے تو خیمہ ملا, اور عرفات گئے تو خیمہ ملا, کولر بھی چل رہا ہے اور ڈکٹنگ ہوئی بھی ہے تو صاحب اے سی کی ہوا بھی آ رہی ہے, لیکن مزدلفہ پہنچیں گے تو نہ یہاں خیمہ ہے, نہ یہاں پنکھا لگا ہوا ہے, نہ یہاں کولر لگا ہوا ہے, نہ اے سی, کھلی جگہ ہے, پہاڑیوں سے گھرا ہوا مقام ہے. اب یہ رات یہاں گزارنی ہے, اور جو میں نے کہا تھا ایک چادر رکھ لیں اوڑھنے اور بچھانے کی, یہ چٹائی یہاں کام آئے گی. پہلے تو کنکر کی زمین ہوا کرتی تھی پتھریلی, اب تو خیر وہاں سڑکیں بنا دی ہیں حکومت نے, پختہ چبوترے بنا دیے ہیں, تو پختہ سڑک یا چبوترے مل جاتے ہیں, وہیں بچھائیے کہیں بھی اور وہاں آرام کرنا. لیکن وہاں پہنچ کر پہلے کیا کرنا, پہلے پہنچتے ہی وہاں پہ مغرب عشاء پڑھنی ہے, چونکہ پہنچتے پہنچتے عشاء کا وقت ہو جائے گا, وہاں پہنچتے پہنچتے عشاء کا ٹائم ہو جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم غروب کے بعد عرفات سے نکلے, مزدلفہ پہنچے, پہنچتے ہی سب سے پہلے آپ نے مغرب پڑھی پھر عشاء پڑھی, 3 رکعت مغرب کی پڑھی, اذان دلوائی, 1 اذان اور 2 اقامت, اور پھر 2 رکعت آپ نے عشاء کی پڑھی. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام کیا, وہ رات پوری رات آرام کرنے کی رات ہے. محدثین نے ذکر کیا ہے اس بات کو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات تہجد بھی نہیں پڑھی تھی, جبکہ تہجد پڑھنا آپ پر فرض تھا, لیکن مزدلفہ کی رات مکمل آرام کیا. کیوں؟ اس میں بڑی حکمت ہے. اب جو اگلا 10 تاریخ کا دن آ رہا ہے وہ بہت بھاگ دوڑ کا اور محنت کا دن ہے, بہت سارے کام ہیں جو حاجی کو کرنے ہیں. تو بہرحال مزدلفہ میں آپ رات گزاریں گے, مغرب اور عشاء پڑھ کر کچھ کھا پی لیں, اور وہاں بھی بیچتے رہتے ہیں, کچھ ہوٹل بھی مل جاتے ہیں, لیکن ویسے
لوگ بیچتے رہتے ہیں کھانے کا سامان، لیکن آپ یہ چنے وغیرہ جو میں نے ذکر کیا لے جائیں گے، وہاں بھی کام آ جائیں گے، نہیں ملا کہیں کچھ تو اسی کو کھا کے آدمی پانی پی لے تو کم سے کم بھوکا نہیں سوئے گا، رات آرام سے گزار کے صبح اول وقت میں فجر کی نماز پڑھنی ہے، صبح صادق ہوتے ہی اذان دیجئے، اور وہاں بھی ایک مسجد ہے اور اس جگہ کا نام ہے مشعر الحرام، اور اسی مقام پر وہ مسجد بنی ہوئی، اس کا نام ہی مسجد مشعر الحرام ہے، اگر اس کے قریب آپ کو آرام کرنے کی جگہ مل جائے تو صبح فجر کی نماز وہاں جماعت سے پڑھ سکتے ہیں جا کے، لیکن اگر دور ہیں تو پھر آپ جہاں ہیں وہیں اپنا دو چار لوگ مل کر جماعت بنا کر فجر کی نماز پڑھ لیجئے، اور آپ دعا کرنی ہے وذکر اللہ عند المشعر الحرام، مشعر الحرام کے پاس اللہ تعالیٰ کو یاد کرو، اس کا ذکر کرو، تو وہاں دعا کرنی ہے، دعا کب تک کرنی ہے؟ جب تک روشنی نہ ہو جائے، سورج نکلنے سے پہلے وہاں سے پھر منا کے لیے نکلنا ہے، جب روشنی ہو جائے جسے اسفار کہتے ہیں، سورج نکلنے سے پہلے روشنی ہو جاتی ہے نا، اس وقت تک مزدلفہ میں دعائیں کرنا ہے، قبلہ رخ ہو جائیے اور اللہ سے خوب مانگیے، وہ بھی قبولیت کا وقت ہے، اس کے بعد اب آپ سورج نکلنے سے پہلے مزدلفہ چھوڑ دیں، وہاں سے نکلنا ہے منا کے لیے، تلویہ پڑھتے ہوئے تکبیرات پڑھتے ہوئے اب آپ کو منا پہنچنا ہے، راستے میں سے کہیں سے بھی آپ 7 کنکریاں اٹھا لیجئے، کچھ لوگ جیسا کہتے ہیں جی مزدلفہ ہی سے کنکریاں لینی، ایسا ضروری نہیں ہے، آپ وہاں سے لے لیں، راستے سے لے لیں، منا پہنچ کر لے لیں، تو منا پہنچیں، اب یہاں سے عام طور پر پیدل کا سفر ہوتا ہے، گاڑیاں نہیں ملتی ہیں اور یہ معلم کی گاڑیاں بھی دستیاب نہیں ہوتی ہیں، اکثر کیا بلکہ 100% لوگ یا پھر کرائے کی سواری کرتے ہیں تو بہت مہنگی ملتی، تو مزدلفہ سے منا کے لیے پیدل ہی چلتے ہیں، اب کسی کا وہ سفر 4 کلومیٹر کا ہو جاتا ہے، کسی کا 5 کا، کسی کا 2 کا، کسی کا 6 کا، کیونکہ مزدلفہ سے نکل کر اب جس کا خیمہ جہاں ہے اسے خیمے تک پہنچنا، اگر مزدلفہ کے قریب منا کے اخیر میں خیمہ ہے تو جلدی پہنچ جائے گا آدمی، اور اگر آگے لگا ہوا ہے تو وہاں تک جانا ہے، تو یہ پیدل چلنا ہے، حکومت نے وہاں اتنی آسانی کی ہوئی ہے کہ جو پیدل کا راستہ ہے اس میں ٹریفک نہیں ہوتا، سواری نہیں ہوتی، سواری کا راستہ الگ بنا دیا ہے، پیدل چلنے کا راستہ الگ ہے، وہاں آپ ٹھنڈے پانی کا انتظام ہے راستے میں، اور تپائیاں بھی ہوتی ہیں، بیٹھنے کا بھی، آپ کو اگر تھک رہے ہیں تو بیٹھ جائیے، پانی پی لیجیے راستے میں، کوئی مسئلہ نہیں، تو تلبیہ پڑھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہوئے تکبیرات پڑھتے ہوئے اب منا پہنچنا ہے، 10 تاریخ ہو گئی، بقرعید کا دن ہے، منا پہنچ کر آج آپ کو جو کام کرنے ہیں، سب سے پہلا کام ہے رمی کرنا، کنکریاں مارنا، 3 مقامات ہیں، جمرہ اولا، جمرہ وسطی اور جمرہ عقبہ، عام طور پر لوگ اس کو شیطان کہتے ہیں، وہ شیطان نہیں ہے، وہ مقدس مقامات ہیں، کہتے ہیں جی شیطان کو مارنے جا رہے ہیں، نہیں شیطان نہیں ہے وہاں پہ، نہ بیٹھا ہے، وہ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں جو واقعہ پیش آیا تھا بہکانے کا، اس وقت اللہ نے حکم دیا کہ کنکریاں مارو تو وہ ہو گیا، اس عمل کی تجدید ہے، اب تو یہ عبادت ہے، حاجی کے لیے کنکریاں مارنا عبادت ہے، اور اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنا ہے، اور خود ہمیں اپنے اندر سے شیطان کو باہر کرنا ہے، کہ ہمارے اندر جو برائیاں ہیں انہیں دور کرنا ہے، تو بہرحال اپنے خیمے میں پہنچ جائیں منا میں، تھوڑا سا آرام کر لیں، اس کے بعد جمرہ عقبہ، 3 مقامات ہیں، پہلا پڑے گا، دوسرا پڑے گا اور تیسرا پڑے گا، تو 2 پہلوں کو چھوڑنا ہے، جو اخیر والا تیسرا ہے وہاں مارنا ہے، 10 تاریخ کو، اسے یاد رکھیں، تلبیہ پڑھتے ہوئے چلیں گے، جب جمرات پر پہنچ جائیں گے تو تلبیہ بند کر دیں گے، اب تلبیہ نہیں پڑھنا، عمرے میں کہاں تک تلبیہ تھا؟ حرم پہنچنے تک، اور حج میں کہاں تک تلبیہ ہے؟ 10 تاریخ کو جمرات پر پہنچنے تک، جب وہاں پہنچ جائیں گے اب تلبیہ پڑھنا بند، اب وہاں پہنچ کر آپ کو 7 کنکریاں اس پر مارنی ہیں، اللہ اکبر کہہ کے، ہر کنکری اللہ اکبر، اللہ اکبر،
الگ الگ سات کنکریاں مارنی ہیں اور ہر ایک کو مارنے سے پہلے اللہ اکبر کہنا ہے. یہ عمل کر کے آپ واپس اپنے خیمے میں آ جائیے. اس کے بعد قربانی ہے. تو پہلا کام ہو گیا کنکریاں مارنا, دوسرا کام ہو گیا قربانی کرنا, تیسرا کام ہو گیا بال کٹوانا, چوتھا کام ہو گیا طواف کرنا. اور تمتع کرنے والے کے لیے طواف بھی ہے سعی بھی. یہ چار کام ہیں 10 تاریخ کے. بڑی محنت ہے ایسی بھیڑ میں گرمی میں یہ سارے کام ہیں. اب قربانی اگر آپ خود جانور خرید کر کریں گے تو وہ ایک محنت کا کام ہے, بہت محنت کا کام ہے کہ آپ وہاں جائیں سلاٹر ہاؤس جو مینا میں ہے وہاں سے جانور خریدیں پھر اسے ذبح کریں اور اس کے بعد پھر کچھ لیں نہ لیں وہاں چھوڑ کر اپنا چلے آئیں, پھر سر کے بال منڈوا لیں. یا ایک دوسرا طریقہ یہ ہے وہاں قربانی کا آسان طریقہ کہ وہاں انہوں نے سرکاری ادارے کچھ بنا دیے ہیں جو قربانیاں کرتے ہیں, ان کے کیبل لگے ہوتے ہیں وہاں کہ آپ وہاں پیسہ جمع کر دیں قربانی کا, وہ پیکنگ کا بھی پیسہ لیتے ہیں اور غریب مسلم ملکوں میں وہ قربانی کا گوشت جو ہے تقسیم کراتے ہیں, اس کا خرچہ بھی اس میں ایڈ کر کے 450 یا 480 ریال تقریباً وہ لیتے ہیں. تو آپ کا قربانی کا مسئلہ اس طریقے سے حل ہو سکتا ہے اگر آپ نے وہاں جمع کرا کے کوپن لے لیا ہے تو قربانی کا عمل آپ کا تقریباً آپ اس سے فارغ ہیں. تو اس کے بعد سر منڈوا لیں اور پھر اگر ممکن ہو تو مکے آ جائیں اور بیت اللہ کا طواف کریں گے. ابھی آپ احرامی کی حالت میں ہیں, اب جو طواف کریں گے تو اس میں کندھا نہیں کھولیں گے, رمل نہیں کریں گے, نارملی طواف کریں گے. طواف کا جو طریقہ ہے اسی طریقے سے کریں گے, پھر صفحہ مروہ کی سعی کریں گے. تو یہ چار عمل ہو گئے 10 تاریخ کے. لیکن اگر یہ ممکن نہ ہو تو آپ طواف اگلے دن بھی کر سکتے ہیں, اس کے اگلے دن بھی کر سکتے ہیں, اس کے بعد بھی کر سکتے ہیں. لیکن جب تک آپ طواف اور سعی نہیں کر لیں گے مکمل طور پر حلال نہیں ہوں گے. یعنی بیوی وغیرہ کے ساتھ صحبت سے پابندی ہے, اس سے اس کے بعد ہی اجازت ہے. اب آپ نے کنکریاں مار لیں, قربانی کے پیسے آپ نے جمع کرائے ہوئے ہیں تو سمجھ لیجیے آپ کی قربانی ہو گئی. اب سر منڈوا لیجیے یا چھوٹے کرا لیجیے, عورتیں بھی اپنے بال کاٹ لیں. اس کے بعد احرام کھول دیجیے, احرام کھل جائے گا. اب نہا دھو کے نارمل کپڑے پہن لیجیے. وہ جو میں نے کہا تھا شروع میں کہ ایک جوڑی رکھ لیجیے گا مینا جاتے ہوئے تو یہاں کام آئے گا کہ مینا میں آپ نہا لیں, نہا دھو لیں, احرام کی چادریں اتار دیں اور اپنے کپڑے پہن لیں بال کٹوانے کے بعد. اچھا کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہ کام اس ترتیب سے ہے کہ پہلے کنکریاں مارنی ہیں, پھر قربانی کرنی ہے, پھر سر کے بال منڈوانے ہیں, پھر طواف کرنا ہے. اس ترتیب سے یہ کام کرنا چاہیے. لیکن کبھی کبھی ترتیب آگے پیچھے ہو جاتی ہے, اب اس میں کیا کریں گے؟ تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں, کوئی حرج نہیں. سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا اور آپ کے ساتھ ہزاروں صحابہ کرام تھے, بعض لوگوں نے مورخین نے لاکھ اور لاکھ سے اوپر بھی لکھا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لوگ حج کر رہے تھے اور آپ سے حج کا طریقہ سیکھ رہے تھے آپ کے ساتھ ساتھ, لیکن اس کے باوجود بھی ان سے آگے پیچھے ہو گیا. جب انہوں نے دیکھا صحابہ نے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے رمی کی, رمی کہتے ہیں کنکری مارنے, پھر قربانی کی, اس کے بعد سر کے بال منڈوائے, پھر مکہ پہنچ کر طواف کیا, تو کچھ لوگوں کا آگے پیچھے ہو گیا تھا. تو وہ لوگ آئے آپ کی خدمت میں, اللہ کے رسول میں نے تو پہلے قربانی کر لی. کسی نے کہا میں نے پہلے سر منڈوا لیا, کسی نے کہا میں نے پہلے طواف کر لیا. جتنے سوال تھے اس طرح کے اس کا ایک جواب تھا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک آنے والی اپنی امت کے لیے اتنی بڑی آسانی عطا فرمائی کہ اس کو ہم سوچ بھی نہیں سکتے. آپ فرماتے تھے افعل ولا حرج,
جس نے کہا اللہ کے رسول میں نے پہلے یہ کر لیا ہے، میں نے یہ کر لیا، فرمایا افعل ولا حرج، کوئی حرج نہیں ہے، جو رہ گیا اسے کرو، کوئی حرج نہیں ہے، جو کام رہ گیا اس کو کرو، اگر تم نے قربانی کر لی ہے کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے سر کے بال منڈوا لو، طواف کریا، کسی نے کہا میں طواف کرایا، کہا کوئی حرج نہیں ہے، تم قربانی کر لو، جو کام رہ گیا اس کو پورا کرو، یہ آسانی امت کے لیے آپ نے عطا فرمائی، تو اس لیے اگر آگے پیچھے ہوتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو 10 تاریخ کے یہ عمل ہے آپ کے لیے آسان ہوتا ہے کہ بھئی آپ نے کنکریاں تو مار لیں، قربانی بھی ہو گئی اور سر کے بال بھی منڈوا لیے، نارمل ڈریس میں آ گئے، طواف رہ گیا، سعی رہ گئی ہے، تمتو کرنے والوں کو سعی بھی کرنی ہے، اگر قران کر رہے ہیں تو سعی نہیں کرنی ہے، وہ سعی جو پہلے کی تھی وہ کافی ہو جائے گی، ایک سعی کافی ہوگی، لیکن تمتو کرنے والے کے لیے اس دن بھی سعی کرنی ہے۔ اب اگر طواف اگر 10 تاریخ کو نہیں کر سکے تو 11 کو کر لیجئے، 12 کو کر لیجئے، 13 کو کر لیجئے، اور علماء نے اس کی بھی اجازت دی ہے کہ اس کے بعد بھی کر سکتے ہیں، لیکن جب تک طواف افاضہ نہیں ہوگا، اسے طواف زیارت بھی کہتے ہیں، اس وقت تک آدمی مکمل حلال نہیں ہوگا، یہ سن لیجئے، بیوی سے صحبت نہیں کر پائے گا جب تک طواف افاضہ نہیں کر لے گا۔ تو بہرحال جس دن بھی آسانی ہو اس دن آپ کو طواف اور سعی کر لینی ہے، اس کے بعد مکمل طور پر آدمی احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو جاتا ہے، یا آپ کا حج یہاں تک آ کر بڑا حصہ حج کا مکمل ہو گیا، اب آپ کو منا ہی میں رہنا ہے، آپ طواف کرنے مکے گئے لوٹ کر منا آنا ہے، اچھا 10 اور 11 کی درمیانی رات منا میں گزارنی ہے، 11 اور 12 کی درمیانی رات منا میں گزارنی ہے، ان 2 راتوں کا منا میں گزارنا واجبات حج میں سے ہے، اگر رات وہاں نہیں گزرے گی تو دم آ جائے گا، دم دینا ہے، اس کا دھیان رکھیں۔ آپ مکہ گئے ہیں دن میں، طواف کیا، سعی کی، لوٹتے لوٹتے آپ کو دیر ہو گئی، بھیڑ ہے، سواری نہیں مل رہی ہے، یہ بھی آپ کو خود سواری کر کے منا سے جانا ہے مکہ، اور واپسی بھی اپنے آپ کو کرنی ہے، اپنے خیمے میں آنا ہے، وہاں کوئی معلم کی طرف سے آپ کو سواری مہیا نہیں ہوگی، اس کو یاد رکھیں۔ اب آپ کو آتے آتے عشاء ہو گئی، 12 بج گئے، تو پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، رات کا اکثر حصہ منا میں اگر گزر جاتا ہے تو واجب ادا ہو جائے گا، رات کا اکثر حصہ منا میں گزر جاتا ہے تو واجب ادا ہو جائے گا، لیکن رات منا کی چھوڑ کر مکے جانا طواف کے لیے یہ درست نہیں، پھر آپ کی رات پوری چھوٹ گئی منا سے، آپ اگر مکے چلے گئے رات کو تو پوری رات گئی اور وہ رات مکے میں گزری ہے جو رات منا میں گزرنی چاہیے تھی، تو اس طرح دھیان رکھیں۔ 11 تاریخ کی صبح زوال کے بعد کنکریاں مارنی ہیں، اب آج آپ کو 21 کنکریوں کا انتظام کرنا ہے، چونکہ 3 جمرات پر کنکریاں مارنی ہیں، 11 تاریخ کو، 11 ذی الحجہ کو 3 جمرات پر کنکریاں مارنی ہیں، پہلے پر کنکری ماریں گے، تکبیرات پڑھتے ہوئے جائیں گے، تشریق کی طرف تکبیرات، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، تلبیہ تو بند ہو گیا تھا ایک دن پہلے، تو اب تکبیرات پڑھتے ہوئے، دعائیں پڑھتے ہوئے، سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، یہ زبان پر اللہ کا ذکر ہو، جمرات پر پہنچیں گے اور پہلے جمرے پر اب کنکری ماریں گے 7، اسی طرح اللہ اکبر کہہ کے، اس سے کنکریاں مارنے کے بعد تھوڑا سا آگے بڑھیں گے، اور آگے بڑھ کر قبلہ رخ ہو کر دعا کریں گے، خاص قبولیت کا وقت ہے وہ دعا کی، دعائیں جتنی دیر بھی آپ کر سکیں وہاں دعا کریں، دعا سے فارغ ہو کر پھر دوسرے جمرے کی طرف چلیں، 7 کنکریاں وہاں ماریں اللہ اکبر پڑھ کر، اس سے فارغ ہو کر پھر تھوڑا سا آگے بڑھیں اور پھر دعا کریں قبلہ رخ ہو کر، خوب دعائیں کریں، اور اس سے فارغ ہو کر پھر تیسرے پر جائیں اور پھر 7 کنکریاں ماریں، تیسرے پر کنکریاں مارنے کے بعد دعا نہیں کرنی، واپس ہونا ہے، اب اپنے خیمے میں آ جائیے۔ 11 کو بھی آپ کو نمازیں اسی طرح پڑھنی ہیں جیسے آپ نے 8 کو پڑھی تھی، کہ ظہر 2 رکعت، عصر 2 رکعت، مغرب 3 رکعت اور عشاء 2 رکعت، فجر کی نماز وہی 2 رکعت پڑھنی ہے، یعنی قصر ہی پڑھنی ہے منا میں۔ اب 12 تاریخ آ گئی، 11 کا بتا دیا میں نے، 12
12 تاریخ کو بھی زوال کے بعد آپ کو اسی طرح جیسے 11 میں آپ نے کنکریاں ماری تھی 12 کو بھی کنکریاں تینوں پر مارنی ہے، اور پہلے پر مار کر پھر سائیڈ میں ہو کر آگے بڑھ کر دعا کرنی ہے، پھر اس کے بعد دوسرے پر مارنی ہے، پھر آگے بڑھ کر سائیڈ میں ہو کر دعا کرنی ہے، پھر تیسرے پر مارنی ہے، اور اس کے بعد پھر واپس ہو جانا ہے. 12 تاریخ کو آپ چاہیں تو منا چھوڑ سکتے ہیں، آپ چاہیں تو منا چھوڑ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کی رخصت دی ہے. وَاذْكُرُ اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ. اللہ تعالیٰ کو مخصوص دنوں میں یاد کرو، اور اگر تم دو دن کے بعد واپس آ جاتے ہو تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى. اور اگر تم رک جاتے ہو، 13 تاریخ بھی وہاں گزارتے ہو، تو تمہارے لیے زیادہ اجر کی بات ہے. تو 12 تاریخ کو کنکریاں مارنے کے بعد آپ منا سے نکل سکتے ہیں، اور اکثر ہمارے ہندوستان پاکستان کے لوگ نکل جاتے ہیں، خیمے خالی ہو جاتے ہیں، 12 کو لوگ بھاگنا شروع کر دیتے ہیں. تو بہرحال یہ کہ آپ آنا چاہیں تو آئیں، شریعت کی طرف سے رخصت ہے، اللہ کی طرف سے، اس میں کوئی ممانعت اور کوئی ہر اچھی چیز نہیں. مکے آ جائیں، حج مکمل ہو گیا، اور اگر آپ رکنا چاہتے ہیں تو اس دن پھر وہیں رات گزاریں، اور 13 تاریخ کو زوال کے بعد پھر اسی طرح تینوں پر کنکریاں مارنی ہیں، اس کے بعد پھر مکے کے لیے نکلنا ہے. آپ کا حج یہ مکمل ہو گیا، یہاں تک یہ حج آپ کا اب مکمل ہے. اس میں کوئی چیز سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ معلوم کر سکتے ہیں. اب مکے میں آپ کا جتنے دن بھی قیام رہے گا، اس قیام کے لیے آپ نمازیں حرم میں پڑھیے اور خوب طواف کیجیے، اللہ کی کتاب کی تلاوت کیجیے، دعائیں کیجیے، اللہ سے مانگیے خوب. اس کے بعد جس دن وہاں سے نکلنا مکے سے، اب ایک واجب صرف رہ گیا ہے، اسے کہتے ہیں طواف ودا. آخری وقت بیت اللہ کا طواف کر کے مکے سے نکلنا ہے. اگر آپ کا سفر مدینہ کے لیے تب بھی، اور اگر آپ کا سفر اپنے گھر کے لیے ہے تب بھی، دونوں صورتوں میں چونکہ اب مکہ چھوڑنا ہے، واپسی مکہ نہیں ہوگی، تو طواف ودا کر کے نکلنا ہے. آخری وقت میں بیت اللہ کا طواف کریں گے، اور طواف کر کے اپنے ہوٹل پر آئیں گے، اپنا سامان بس تیار کھڑی ہوگی، بیٹھیں گے، نکل جائیں گے. اب یہاں دو مسئلے سمجھ لینا چاہیے جو خواتین سے متعلق ہیں. خواتین کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ایک مسئلہ لگایا ہوا ہے کہ ہر مہینے جو اس کو حیض آتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور ان ایام کی نمازیں اللہ نے معاف کر دی عورتوں پر. اب حج کے سفر میں اگر یہ معاملہ کسی خاتون کے ساتھ ہو جائے تو وہ کیا کرے، اس کو بھی یاد رکھیں، خواتین بھی ہیں، وہ اچھی طرح سن لیں. اس کی تین حالتیں ہوتی ہیں. ایک حالت تو یہ ہے کہ جب وہ سفر شروع ہو رہا ہے، یہاں سے شروع ہونے سے ایک آدھ دن پہلے اس کا مہینہ شروع ہو گیا، تب وہ کیا کرے، تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ اسی طرح احرام باندھے گی، نیت کرے گی، احرام کی نیت، عمرے کی نیت کرے گی اور سفر کرے گی، اور احرام کی پابندیاں اس پر عائد ہوں، زبان سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے گی، تلبیہ پکارے گی. مکے پہنچ کر حرم نہیں جائے گی بلکہ ہوٹل ہی میں رہے گی. جس دن وہ پاک ہو جائے، نہا دھو لے، اور پھر جا کر طواف اور سعی کر کے اپنا عمرہ مکمل کر لے. یہ ایک صورت ہوئی. دوسری صورت کیا ہے کہ جاتے ہوئے ٹھیک ہے، لیکن مکے پہنچ گئے، مکے پہنچے اور شروعات ہو گئی، اب کیا کرنا ہے، وہیں ہوٹل میں رہنا ہے، وہیں قیام کرنا ہے، ذکر و اذکار کرتے رہنا ہے، تلبیہ پڑھتے رہنا ہے. جس دن پاک ہو تو نہا دھو کر بیت اللہ جائے، طواف کرے، سعی کرے، اپنے عمرے کو مکمل کر لے، بال کاٹ لے. اسی طرح عرفات جانا ہے، مان لیجئے عرفات جانے سے پہلے شروع ہو گیا تو کوئی پریشانی نہیں ہے، احرام حج کی نیت کریں، احرام میں آ جائیں، اور
عرفات جائے، مزدلفہ جائے، نماز نہیں پڑھے گی لیکن ذکر و اذکار کرے گی، دعائیں کرے گی اور اس کا حج صحیح ہو جائے گا. سارے مناسک کرے گی نماز کے علاوہ اور بیت اللہ میں داخلے کے علاوہ، کنکریاں بھی مارے گی، ذکر و اذکار بھی کرے گی، مزدلفہ بھی جائے گی، سب جگہ، تو حج اس کا صحیح ہو جائے گا، کوئی پریشانی کی چیز نہیں. لیکن بیت اللہ میں نہیں جائے گی، طواف نہیں کرے گی. اب فلائٹ بالکل حج کے بعد واپسی کی ہے، ابھی جو لوگ جائیں گے ان کی واپسی تو حج کے بعد ہو جائے گی فوراً. اور یہاں یہ خاتون جو ہے مہینے سے ہے، تو ایسی خاتون پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف ودا معاف کر دیا ہے. جو آخری طواف کرنا ہے مکے سے نکلتے ہوئے وہ تو معاف ہے، لیکن طواف افاضہ جو حج کا طواف ہے وہ معاف نہیں ہے. اب سارے لوگ طواف سے فارغ ہو گئے، طواف افاضہ یا طواف زیارت جس کو کہتے ہیں، اب یہ بیٹھی ہوئی ہے، کل فلائٹ ہے، سب لوگ منا سے بھی آ گئے ہیں، 12 کو لوٹ آئے یا 13 کو لوٹ آئے، 15 سے فلائٹیں شروع ہو رہی ہیں واپسی کی، تو ابھی کیا کریں؟ تو اس سلسلے میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اور علامہ ابن قیم جو ان کے شاگرد ہیں، انہوں نے بڑی لمبی چوڑی بحث کی ہے اپنی کتابوں میں، اور یہ لکھا ہے کہ وہ عورت اچھی طرح نہا دھو کر لگوٹ کس کے ٹھیک سے کہ گندگی ادھر ادھر نہ پھیلے، چونکہ مجبوری ہے اس کے ساتھ اور طواف ضروری ہے، اس کے بغیر حج مکمل نہیں ہوگا، تو وہ جا کر طواف کرے. اب اس میں بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ وہ احتیاطاً ایک دم بھی دے دے، اس طریقے سے اس کا حج مکمل ہو جائے گا. لیکن طواف ودا جو آخری طواف ہے وہ اس خاتون کے لیے معاف ہے، تو اس مسئلے کو اپنے ذہن میں رکھیں. اب اگر مدینے کا سفر ہے تو اسے یاد رکھیں کہ مدینے کا سفر حج کے ارکان میں شامل نہیں ہے. حج آپ کا مکمل ہو گیا مکے میں، مزدلفہ میں، عرفات میں، منا میں، اب آپ مدینہ منورہ اس لیے جائیں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے، اس کی زیارت، اور مسجد کی زیارت کے بعد قبر نبوی کی زیارت یہ کرنی ہے. اور ہم اس سرزمین پر پہنچے ہوئے ہیں، اس سفر میں آئے ہیں، تو موقع ہے، وقت ہے، اس لیے ہم مدینہ کا سفر بھی کر رہے ہیں. لیکن حج مکمل ہو گیا ہے. اگر کوئی شخص مدینہ جائے بغیر مکے سے حج کے مناسک ادا کر کے واپس آتا ہے تو اس کا حج مکمل ہے، حج میں کوئی کمی نہیں ہے. لیکن مدینہ جائیں، پتہ نہیں پھر موقع ملے نہ ملے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کی زیارت اور آپ کے شہر کو دیکھنا، پھر آپ کی قبر کی زیارت، یہ بھی اجر و ثواب کی بات ہے. تو بہرحال مدینہ منورہ آدمی جائے، بہت مقدس شہر ہے، اور مسجد نبوی بھی حرم ہے، اور وہاں پورے احترام اور احتیاط کے ساتھ 8 دن 9 دن جتنے دن بھی آدمی رہے وہ قیام کرے. مسجد نبوی میں ایک نماز کا اجر 1000 نماز کے برابر ہے، حرم بیت اللہ میں ایک نماز کا اجر 1,00,000 نمازوں کے برابر ہے. تو مدینے میں بھی پوری کوشش کریں کہ ساری نمازیں با جماعت مسجد نبوی میں ادا کریں، تاکہ 1000 نماز کا اجر ملتا رہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی زیارت اور صاحبین جو آپ کے دو صحابی آپ کے ساتھ آرام فرما رہے ہیں، ان کی قبروں کی زیارت بھی اسی کے ساتھ مسنون ہے. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ وہاں پہنچیں گے حجرے کے سامنے، تو وہاں آپ کو جالیاں لگی ہوئی ہیں، قبر نظر نہیں آتی ہے، آپ دیکھیں گے جالیوں میں سے گھور کر تو ایک ہرا پردہ آپ کو لٹکا ملے گا. ہرے پردے کے اندر دیوار ہے، اگر ہرا پردہ بھی ہٹا دیں گے تب بھی قبریں نظر نہیں آئیں گی، دیوار ہے وہاں، دیوار کے اندر قبریں ہیں. تو میں بس وہاں کھڑے ہو کر درود پڑھنا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ وسلام پڑھنا، السلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ، اس طرح سے آپ پڑھیں تو کوئی حرج نہیں ہے. اسی طرح تھوڑا سا آگے پڑھیں، دوسرے سوراخ کے سامنے السلام علیکم یا ابا بکر، پھر تھوڑا آگے پڑھیں السلام علیکم یا عمر بن الخطاب، اس طرح سے تینوں پر سلام پڑھ کر آپ وہاں سے گزر جائیں ادب و احترام کے ساتھ. مسجد نبوی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے، اور وہاں بھی آدمی ادب و احترام کے ساتھ رہے اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے،
درود کثرت سے پڑھے اور اس طریقے سے مدینہ میں قیام کرے. مدینہ میں ایک مسجد ہے, مسجد قباء. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بنیاد رکھی تھی ہجرت کے سفر میں, مسجد نبوی سے پہلے. اس مسجد کی زیارت کرنا بھی مسنون ہے, اور وہاں جا کر دو رکعتیں ادا کرنا عمرے کے برابر اجر ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہفتے میں ایک مرتبہ کبھی سواری پر اور کبھی پیدل چل کر قباء جاتے تھے, مسجد قباء, اور گھر سے وضو کر کے نکلتے تھے اور وہاں جا کر دو رکعتیں آپ ادا کرتے تھے. تو آپ بھی موقع ملے گا صبح میں, دوپہر میں, کسی وقت بھی مکروہ اوقات نہ ہو, آپ چلے جائیں اپنے ہوٹل سے وضو کر کے, سواری لیں اور قباء پہنچ کر وہاں جا کر دو رکعت ادا کریں, تو انشاءاللہ عمرے کا اجر ہے. بقیہ وہاں جبل احد کی طرف جائیں جہاں غزوہ احد ہوا تھا. غزوہ احد کے نتیجے میں جن صحابہ کی شہادت ہوئی تھی ان کی قبریں ہیں وہاں, حضرت امیر حمزہ اور دوسرے صحابہ کرام کی, تو وہاں جا کر ان کے لیے دعا مغفرت کریں. وہاں جانا بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو مدینہ منورہ میں یہ مسنون جو زیارتیں ہیں وہ یہ ہیں, مسجد نبوی کی زیارت, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی زیارت اس کے بعد, اور پھر مسجد قباء کی زیارت, اور احد کے علاقے کی زیارت. باقی تو باقی تاریخی جگہیں ہیں, مسجد قبلتین ہو یا فلاں مسجد ہو, فلاں مسجد ہو. اب وہاں کتنی مسجدیں بنی ہوئی ہیں, مسجد ابو بکر, مسجد علی, مسجد عمر, مسجد عثمان, تو یہ ان صحابہ کی بنوائی ہوئی مسجدیں نہیں ہیں. ہمارے عام لوگ بیچارے جو نہیں جانتے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی یہ مسجد حضرت عمر نے بنائی, یہ مسجد حضرت علی نے بنائی, ایسا نہیں ہے. جیسے آج بھی ہم اپنے شہر میں مسجد بناتے ہیں اور اس کا نام مسجد عمر بن خطاب رکھ دیتے ہیں, مسجد ابو بکر رکھ دیتے ہیں, مسجد علی رکھ دیتے ہیں, تو ایسے ہی وہ بعد میں مسجدیں بنی ہیں اور ان صحابہ کے نام لوگوں نے ان مسجدوں کو منسوب کر دیا ہے. تو ان کی بنائی ہوئی مسجدیں نہیں ہیں کہ آدمی بار بار جا رہا ہے وہاں ان مسجدوں کے قریب کھڑے ہو کے دعا کر رہا ہے, نہیں, اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو دعا کرنی ہے قبلہ رخ ہو کر کہیں بھی آپ دعا کریں, لیکن کسی خاص مقام پر جائیں تو ایسا نہیں ہے. حرم بیت اللہ میں ایک مقام ہے جو بات بیچ میں رہ گئی, اس کو بھی ذکر کر دوں. ایک مقام ہے ملتزم, ملتزم حجر اسود اور خانہ کعبہ کا جو دروازہ ہے اس کے بیچ کا جو علاقہ ہے, بیچ کا جو حصہ ہے, اسے کہتے ہیں ملتزم. وہ قبولیت کی جگہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کھڑے ہو کر اور اپنے سینہ مبارک کو دیوار سے لگا کر اور رخسار کو اس پر رکھ کر دعا کی تھی, اس طرح سے بالکل ایسے ہاتھ رکھ کر. تو وہاں موقع ملے تو وہاں ضرور جائیے ملتزم. اسی طرح اندر مطاف, اس میں حتیم میں موقع ملے تو جا کر دو رکعت وہاں نماز پڑھ لیجئے, ایسے ہی جیسے آپ نے اندر بیت اللہ میں نماز پڑھی. تو اس طریقے سے آپ کا حج انشاءاللہ یہ مکمل ہے. ریا سے, نمود سے, دکھاوے سے بچیں اور اپنے ساتھ زمزم کا تحفہ لے کر آئیں. مدینہ منورہ کی کھجوریں بھی لیں تو کوئی حرج نہیں ہے, لیکن زمزم کا تحفہ ایسا ہے کہ جو وہاں کے علاوہ کہیں نہیں ملتا. کھجوریں تو یہاں دستیاب ہیں, کتنی چاہیں یہاں لے لیں, اور لوگ بانٹنے کے لیے تو یہیں سے خرید رہے ہیں, وہاں سے بوجھ لے کر نہیں آتے ہیں, یہیں سے لوگ لے لیتے ہیں. تو بہرحال یہ حج کا آپ کا سفر الحمدللہ یہ مکمل ہے. کوئی بات اگر سمجھ میں نہ آئی ہو اس میں تو آپ بتا دیجئے, تو میں انشاءاللہ اس کا جواب دے دوں گا. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.